بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة ولكل واحدة منهما ظنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن كل أم يتبعها ولدها أو كما قال صلى الله عليه وسلم. میرے بھائی اور دوستو, مسلمان کا اس دنیا میں ایک خاص مقام ہے جس کو یہ خود کھو چکا, کھونے کے بعد یہ بھی نہیں جانتا کہ میں کھو چکا, تو بھول چکا اور بھولنے کے بعد یہ بھی بھول گیا کہ میں بھول چکا, جس کو عربی میں نفی و منفیہ کہتے ہیں, جس کا بھولنا بھی بھول جائے. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو نبیوں جیسی شان عطا فرمائی, نبیوں والا اس کو کام عطا فرمایا, نبیوں والی مدد کا ان کے ساتھ وعدہ فرمایا, ساری امتوں میں سب سے افضل بنایا. موسیٰ علیہ السلام پوچھ رہے ہیں, یا اللہ ہل من الامم افضل علیک من امتی وللت علیہم الغمام وانزلت علیہم المن والسلوى. یا اللہ میری امت سے اچھی کوئی امت ہے جن پر بادلوں نے سایہ کیا اور جن کو منو سلوا کھانے کو ملا. من نیچے کو کہتے ہیں, سلوا نمکین کو کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اما تدری یا موسیٰ ان فضل امت احمد علی سائر الامم کفضلی علی خلقی. اے موسیٰ, آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو تمام امتوں پر وہ عزت حاصل ہے جو میری ذات کو اپنی مخلوقات پہ حاصل ہے. موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے, طرف بجالہم امتی, کفر وہ مجھے دے دے امت, کہ نہیں تو پہلے وہ بعد میں, کفر مجھے ان کی کوئی شکل دکھا دیں, کہ وہ عالم عوام میں آپ عالم دنیا میں, کہ مجھے ان کی آواز سنوا دے تو آواز سن لو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا امت احمد, تو ساری روحوں نے مردوں عورتوں نے کہا لبیک اللہم لبیک. یہ آواز موسیٰ علیہ السلام نے طور پہ سنی, کہا اللہ کتنا خوبصورت کتنا پیارا نغمہ ہے اس امت کا. اللہ نے فرمایا, یہ وہ امت ہے جو ہاتھ اٹھانے سے پہلے میں ان کی دعائیں قبول کروں گا. اچھا, اور دوسری روایات میں کیا آتا ہے, ہمیں نبی بھی عالی شان ملا, امت بھی عالی شان ملی. یا شایع قوم فانی ساطلق لسانک بوحی. شایع علیہ السلام نبی نے اعلان کرا, اے شایع اٹھو, تیری زبان پہ وحی آنے والی ہے. شایع علیہ السلام اٹھے تو ایک دم زبان چلی, یا سماع اسمعی ویا ارض انصتی, اے آسمان سنو, اے زمین خاموش ہو جاؤ. ان اللہ تعالی یرید ان یدبر امرا ویقضی شأنا هو منفذہ. اللہ ایک بات کو وجود دینے کا ارادہ کر رہا ہے, ایک شان کو ظاہر کرنے کا ارادہ کر رہا ہے. یرید ان یحل الغیف الى الفلا والملک فی الرعاء والانہار فی الصحراء. اللہ فیصلہ کر چکا ہے کہ بکری چرانے والوں کو دنیا کا بادشاہ بنا دے, صحراؤں کو سرسبز کر دے, صحراؤں میں نہریں چلا دے. وَلَا يُرِيدُ أَنْ يَبْعَثَ أُمِّيًّا مِنَ الْأُمِّيِّينَ, اور چاہتا ہے کہ ان عربوں میں ان پر امت میں ایک ان پر نبی پیدا کرے. امی, قرآن کا خطاب, النبی الامی, جو لکھنا پڑھنا نہ جانے. مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَالْإِيمَانُ, آپ کو لکھنا نہیں جانتے تھے. ماکن تتلو من قبلہ من کتاب ولا تخطہ بیمینک اذا ارتاب المبطلون, آپ کو نہ پڑھتے تھے نہ لکھتے تھے, تو یہ کیسے کہتے ہیں کہ قرآن آپ نے اپنے ہاتھ سے لکھ کے ہمیں دے دیا ہے, یہ اللہ کی کتاب ہے. وہ
جیسا ہوگا لا یقول الخنا فضول باتیں نہیں کرے گا, اس کی تواضع اباطہ بشیرا و نذیرا, اس کا کام کیا ہوگا کہ وہ لوگوں کو میری طرف بلائے گا, ماننے والوں کو خوشخبریاں سنائے گا, نہ ماننے والوں کو ہلاکت ان کے انجام سے خبردار کرے گا. پھر وہ نبی اخلاق میں کیسا ہوگا, لم من تحت من سکینتی, اتنی تواضع اور آجزی سے زمین پہ چلے گا کہ اگر وہ چراغ کے اوپر بھی پاؤں رکھ دے تو اتنی نرمی سے پاؤں زمین پہ رکھے گا کہ وہ اس کے پاؤں کے نیچے چراغ بجھے گا نہیں اس کی تواضع کی وجہ سے. لم شیر القصد الیابس لم يسمع من تحت قدمیہ من تواضع, اگر خشک لکڑیوں پر چلے, خشک لکڑی پہ تو تنکا بھی گرے تو کڑکڑ ہوتی ہے, یہ تواضع کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں. اگر وہ خشک لکڑی پر بھی چلے گا تو اس کے چلنے کی آہٹ ان لکڑیوں پر بھی سنائی نہیں دے گی, ایسا مٹ کے چلے گا. اتنا اونچا اس کے ساتھ اور کیا کریں گے, احب له كل خلق كريم واصدقه لكل امر جميل, اس کو اخلاق کی چوٹیوں پہ پہنچاؤں گا, ہر نیک کام کے راستے اس کے لیے کھول دوں گا. واجعل السكينة لباسه والتقوى ضميره والحق منطقه والعفو والمعروف خلقه والصدق والامانة طبيعته والاسلام ملته والهدي امامه, اس نبی کو میں کیا دوں گا, تواضع اس کا لباس بنا دوں گا. تواضع گویا تواضع کا کرتا پہن کے چل رہا ہے, عاجزی, ہماری طرح نہیں ٹائی پہنی تو اکڑ گئے, نہیں عاجزی, عاجزی اس کا لباس ہوگا, مسکنت اس کا لباس ہوگا, اور ولبر کا شعار ہو, نیکی اس کی علامت ہوگی, تقوی کے اندر ہوگا, حق اس کی زبان پہ ہوگا, اسلام اس کا دین ہوگا, معاف کرنا اس کے اخلاق ہوں گے, وعدے کی بول کی سچائی اس کی تبلیغ ہوگی, اسلام اس کا مذہب ہوگا, ہدایت کا وہ امام ہوگا. اور کیا کروں گا, اور کیا کروں گا, بعد القلہ وغنی بھی بعد العیلہ, میں اس کے ذریعے سے فقیروں کو غنی کروں گا, تھوڑوں کو زیادہ کروں گا, وعلم بھی بعد الجہالہ, جاہلوں کو علم دوں گا, ارفعو بھی بعد الکمالہ, نیچے گری پڑی قوم کو اٹھا کے عرش کی بلندیوں پہ پہنچا دوں گا اس کی برکت سے, وعلق بھی بین قلوب مختلفہ قبائل متشتتہ, قلوب متفرقہ قبائل مختلفہ وقلوب متفرقہ, نہ اس محمد کی برکت سے, اس صلی اللہ علیہ وسلم حبیب کی برکت سے پھٹے ہوئے دلوں کو ایک کر دوں گا, مختلف قبیلوں کو شیر و شکر کر دوں گا, مختلف قبیلے بھائی بھائی بن جائیں گے, مختلف خواہشات کے لوگ اس کے سامنے ایک بھائی بہن کی طرح زندگی گزاریں گے, اس کی برکت سے یہ سارا نظام چلے گا. یہاں تک تو آپ کی تعریف آ رہی, اب ہماری تعریف شروع ہوگی. سبحان اللہ, واجعل امته خیر امت, اور اس کی امت کو بہترین امت بناؤں گا, یامرون بالمعروف وہ بھلائی کی دعوت دیں گے, ینہون عن المنکر وہ برائی سے روکیں گے, یؤمنون باللہ مجھ پہ ایمان لائیں گے. جو کہانی اللہ نے پہلے نبیوں کو سنائی کہ ایک امت آئے گی جو نبی والا کام کرے گی, آج وہ امت سمجھ نہیں پا رہی کہ تبلیغ ہی ہمارے دن میں ہے کہ نہیں ہے, جس کی خبر پہلے سے دی جا رہی ہے, ایک امت آ رہی ہے, ایک امت آ رہی ہے, ایک امت آ رہی ہے, ہر نبی کو اعلان ہوا ایک امت آ رہی ہے, ایک امت آ رہی ہے. جیسے ہمارے اردو میں کہتے ہیں کس شیر کی آمد ہے تیرن کام پر رہا ہے, یہ کون میدان میں اترنے والا ہے, تو زمین آسمان اپنی اکھیاں لگائے بیٹھے ہیں کہ کب آئے اور ان کا ہم انتظار کریں. تو پہلے نبیوں کو خبریں دی, وہ امت کیا ہے, بھلائی کی دعوت دیتی ہے, برائی کو سے روکتی ہے, اللہ پہ ایمان لاتی ہے, مومنین ایمان والے, مخلصین اخلاص والے, موحدین توحید والے, مصدقین بما جاءت به الرسل پہلے رسولوں کو بھی ماننے والے. اور کیا کروں گا,
توبا لتلک الوجوه والارواح، مبارک ہو، خوشخبری ہو، مبارک دے دو جاتے ان روحوں کو جن کے مقدر میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونا میں نے لکھ دیا. ہمیں اگر خاطری تھی کتنے ہم خوش ہوں، ڈاکٹر ہونا، انجینئر ہونا، تاجر ہونا، بادشاہ ہونا، صدر ہونا، وزیر ہونا، اور یہ کوئی نسبتیں نہیں. اللہ کے حبیب کا امتی ہونا بہت بڑی دولت ہے. دو تین سال پہلے میں حج پہ تھا، مدینہ منورہ میں ایک ٹیکسی پہ سوار ہوا، ایک بدو اس کے ساتھ بیٹھا، تو ایک شہر پہ گاڑی روکی، ایک اور گاڑی روکی، دونوں ٹیکسیاں. تو یہ وہ ساتھ والے سے پوچھتا ہے کیف الموسم، حج کے زمانے کا موسم کہتے ہیں، مطلب کیا بھائی موسم کیسا چل رہا ہے، یعنی کوئی کمائی کیسی چل رہی ہے. تو کہتا ہے قاصد کوئی خاص کوئی نہیں، بس صبح سے اب تک 20 ریال کمائے ہیں. اور یہ تو میرا ایک مجھے عربی نہیں آتی، میں سن رہا دونوں کی وغیرہ، اور میری بھی یہ پہلی سواری ہے جو اٹھائی ہے، صبح سے میں بھی ایسے ہی چل رہا ہوں. صرف نہیں بات تمہیں ہوا آپ کو بتانا چاہتا. اسے کہتا اللہ تحزن کفا بنا شرفا جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پہلا کمائی کی کمی کا ڈر نہ کر، غم نہ کر، ہمیں اللہ کے حبیب کا پڑوس حاصل ہے، ہمیں یہی سب سے بڑی نعمت. کفا بنا شرفا جواب رسول اللہ، اب نے لمبے ریالات کی من لگے حبیب کے پڑوسی ہیں، ہمارے لیے یہی بہت خوش. پہلے پہلے کہتے ہیں مبارک ہو تم کو، جن کی روحوں کو، ان جسموں کو جو میرے حبیب کی امتی بن جائیں گے. الہمہم التسبیح والتحمید والتحلیل فی مساجدہم ومباجعہم ومتقلبہم ومثواہم، میں ان کو ایسی توفیق دوں گا، اٹھیں گے تو مجھے یاد کریں گے، بیٹھیں گے تو مجھے یاد کریں گے، لیٹیں گے تو مجھے یاد کریں گے، کروٹ بدلیں گے تو مجھے یاد کریں گے، نیند سے اٹھیں گے تو مجھے یاد کریں گے، بستر پر لیٹنے جائیں گے تو مجھے یاد کریں گے، بازار کو چلیں گے تو مجھے یاد کریں گے، دکانوں میں بیٹھیں گے تو مجھے یاد کریں گے. رجال اللہ تلہیہم تجارتهم ولا بیان عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ، میں ان کے دلوں میں اپنی محبت ایسی ڈالوں گا کہ اٹھتے بیٹھتے میرے نام کی مالا ان کی ہوگی، اس کے علاوہ اور کوئی ان سے کسی سے محبت ہی نہیں کریں گے، بلکہ میرے ہی نام پر وہ مر مرنے میں اپنے کو تیار ہوں گے. جیسا خون اپنی سلاتے ہیں کما تصفل ملائکہ حول عرشی، اپنی نماز کی صفیں اس طرح بنائیں گے جیسے میرے عرش کے گرد میرے فرشتے صفیں بنا کے کھڑے ہوتے ہیں. یخرجون فی سبیلی، یخرجون فی سبیلی ابتغاء مرضاتی الوفا، وہ میرے راستے میں میرے پیغام کو سنانے کے لیے نکلیں گے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں. وہ یقاتلون فی سبیلی صفوفاً وزحوفا، اور میرے راستے میں جان لڑائیں گے، قتال کریں گے، مال لگائیں گے، اپنے آپ کو ختم کریں گے، صفیں بنا کر، پرے بنا کر، فجے بنا کر مریں گے، مٹیں گے میرے کلمے کے لیے، میرے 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 دین کے لیے. اور کیا ہوگا؟ اختم بے کتاب ہم القتب، ان کی کتاب پر کتابیں ختم. وبدینہم الادیان، ان کے دین پر دین ختم. وبشریعتہم الشرائع، ان کی شریعت پر شریعتیں ختم. ہم اولیائی وانصاری، لا الہ الا اللہ، تو میرے بھائی اللہ کے واسطے غور کرو. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وہ میرے مددگار ہوں گے. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات اللہ نے فرما دی. اللہ کو مدد کی ضرورت ہے. انا اغنی الشرک اور عن الشرک، شرک واللہ هو الغنی انتم الفقراء، لیکن ہمیں کتنی عزت بخشی. کہم اولیائی، وہ میرے دوست ہوں گے. وانتاری، میرے مددگار ہوں گے. انتقم بہم من عبادت الاوثان اعدائی، میں ان کے ذریعے سے اپنے دشمن جو پتھروں کے پوجنے والے ہیں، میرا انکار کرنے والے ہیں، میں ان کو سزا دوں گا ان کے ذریعے سے. واجعل الدائرۃ الصلو علی من خالفہم، جو میرے حبیب کی امت کی مخالفت کرے گا میں اس کے اوپر عذاب کی چکی چلا دوں گا. اجعلہم الداعیۃ الی ربہم، میں انہیں بناؤں گا کیا؟ اجعلہم الداعیۃ الی ربہم، میں انہیں کیا بناؤں گا؟ اپنے دین کی طرف بلانے والا داعی بناؤں گا. وہ میری طرف بلائیں گے، وہ ڈالر کی طرف نہیں بلائیں گے،
میری طرف بلائیں گے. الداعیہ الی ربہم اذا غضبوا خللوا, غصے میں آئیں گے تو کلمہ پڑھیں گے. اذا تنازعوا فسبحوا, اختلاف کریں گے تو سبحان اللہ پڑھیں گے. قربان قربانہم دماؤہم, وہ اپنی قربانی اپنے خون سے پیش کریں گے. انازیلہم فی صدورہم, ان کا قرآن ان کے سینے میں ہوگا, کتابوں میں نہیں ہوگا, سینے میں ہوگا. یتظرون علی انفاقہم, وہ اپنی شلوار کو, تہمت کو, پاجامے کو, پتلون کو ٹخنوں سے اوپر رکھیں گے, نیچے نہیں رکھیں گے. یہ اس امت کی نشانی پہلی کتابوں میں لکھی ہوئی. اور آج کیا کہتے ہیں, چھوٹے بھائی کی شلوار پہن کے آیا بیچارہ, کیا کہتے ہیں, بڑے بھائی کا کرتا پہنا ہوا ہے, چھوٹے بھائی کی شلوار پہنی ہوئی, مر جاؤ ڈوب کے ایسی باتوں سے. کہ جو چیز اس امت کی شان میں بیان کی گئی, اس کی صفات میں بیان کی گئی, اس کو آج اس طرح اس کی تذلیل اور تذلیل ہوتی ہے. اس امت کی پہچان اور بتا دوں, حدیث یاد آ گئی, سلاسکن لا یکلمہم اللہ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. تین آدمیوں سے قیامت کے دن اللہ بات نہیں کرے گا, اللہ کلام نہیں کرے گا, اللہ دیکھے گا نہیں, اللہ ان کو دکھ کی مار دے گا, درد بھرا عذاب دے گا. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ بولے, خابو و خسرو, مر گئے, برباد ہو گئے. من ہوں یا رسول اللہ, کون ہے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا, المنان, احسان کر کے جتانے والا برباد ہو گیا. ایک ڈالر کا احسان کرتے ہیں, ہزار ڈالر کا جتلاتے ہیں. ارمن سے کسل آتا ہو بل حلف القاذب, جھوٹی قسم کھا کے سودا بیچنے والا. ول مسبل اظہارہ ہو, اپنی پتلون یا پاجامہ یا شلوار یا تہمت کو تخنوں سے نیچے لے جانے والا, کہیں سے اللہ بات نہیں کرے گا. یہ کیوں ہے؟ یہ تکبر کی علامت ہے. اور اس پہ کیوں ناراض ہیں کہ تم نے میرے نام کو جھوٹا استعمال کیا صرف چار ڈالر کی خاطر؟ اور اس پہ کیوں ناراض ہیں کہ رزق میں نے لیا, رزق میں نے لیا, توفیق میں نے دی, احسان تو جتلاتا ہے, تو شرم نہیں آئی اس بات کی؟ تو توفیق تمہیں دینے والا, پیسہ میں نے تجھے دیا, غریب تک میں نے تمہیں پہنچایا, اور احسان تم الٹا جتلاتے ہو. تو اس امت کی نشانیوں میں سے ہے کہ یہ اللہ کے پیغام کو لے کے دنیا میں پھیریں گے, اللہ کے پیغام کو دنیا میں پہنچائیں گے. اس امت کا ہر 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 فرد وہ اللہ کا سفیر ہے, اللہ کے نبی کا سفیر ہے. آپ کو سفیر پاکستان بنا لیا جائے, کتنی خوشیاں ہوں گی, بیگیں چڑھیں گی, مبارکیں آئیں گی, سفیر پاکستان بن گئے. اللہ تعالی نے ہمارے ہر ہر امتی کو حضور کا سفیر بنا دیا. کس کے سفیر؟ رسول اللہ کے سفیر. کب اگر تبلیغ کا کام کریں تو یہ اللہ کے رسول کے سفیر ہیں, ان کے پیچھے اللہ کی طاقت ہے, ان کے پیچھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہیں, اور آپ کی روحانی طاقت ہے کہ وہ آپ کے ساتھ چل رہی ہے. جب آپ نے یہ اعلان فرمایا تھا, شاہد الغائب, جاؤ غائبین تک میرا پیغام پہنچاؤ, تو یقیناً جب پیغام پہنچائیں گے تو گھر تو چھوٹیں گے, یہ بچے بھی چھوٹیں گے. یہ ہم اپنی طرف سے نہیں آپ کو تبلیغ کے لیے تیار کر رہے ہیں, ہم تو اللہ کا حکم, اللہ کے حبیب کا حکم ہے, اس کی بنیاد پہ آپ کو تیار کر رہے ہیں. کہ اگر میں اپنی بات کہوں کہ میں تبلیغی جماعت کا ممبر ہوں, ہمارے یہ نظریات ہیں, آپ ہمارا ساتھ ہیں, تو ہمیں دھکے دے کے باہر نکال دو. اور اگر میں اللہ کی بات سناؤں اور اللہ کے رسول کی بات سناؤں, تو کم از کم تسلیم تو کرے, پھر نکلنے کے لیے اللہ توفیق دے دے گا. پہلے آدمی تسلیم کرتا ہے, پھر آگے اللہ اس کے لیے توفیق کے دروازے کھولتا ہے. یوسف علیہ السلام بھاگے, کہ اللہ اتنا کر سکتا ہوں, آگے میرے بس نہیں ہے کہ میں دروازے توڑ دوں. انہوں نے کہا, تو بھاگ توڑنا میرا کام ہے. جو ہی بھاگے تو کھٹ دروازے ٹوٹتے چلے گئے, تالے ٹوٹتے چلے گئے, دروازے کھلتے چلے گئے. پہلے ہم نیت کریں کہ اللہ ہم بھول چکے, پھر بھولنا بھی بھول چکے. بڑے شوق سے سن رہا تھا زمانہ, ہمیں سو گئے داستان کہتے کہتے. ساری دنیا تو پیاسی ہے اللہ کے دین کی. جس کو اللہ کا تعلق نہ ملے, اس کو دنیا کی کون سی دولت ہے جو خوش کر سکتی ہو؟ اللہ کی قسم, ساری کائنات کے خزانے اس کے قلموں میں لا لو, اور اس کو اللہ اور اس کے رسول کا اگر تعلق نہیں ہے تو اس کو کبھی چین نہیں مل سکتا. اس تڑپتی دنیا کا مرہم آپ کے ہاتھ میں ہے. ہم کیسے ظالم ہیں کہ لوگوں سے صرف سفر کا دیکھ رہے ہیں, طرف کا دیکھ رہے ہیں, مرتا دیکھ رہے ہیں, اور اپنے روٹی کھانے میں لگے ہوئے, اپنی جاب میں لگے ہوئے, اپنی کمائی میں لگے ہوئے, اپنے پیسے بنانے میں لگے ہوئے. تو ایک پیسے بناؤ اور یہ کفر پہ مر گیا, ہائے ہائے یہ کہاں چلا گیا.
और मेरे भाई कुत्ता भी आग में जलता नजर आए तो आदमी रोटी नहीं खा सकता। आप इंसानों को जलता हुआ देख रहे हैं, आपको कमाना कैसे अच्छा लगता है यहां? अगर आप हुजूर के नुमाइंदे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुमाइंदे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफी हैं, अगर नहीं हैं, अल्लाह ने सभी किताबों में बता दिया। तेरे बाद एक उम्मत भेजूंगा, वला इल्म। वो ऐसी उम्मत होगी उनको मैं दूंगा तो शुक्र करेंगे, नहीं दूंगा तो सब्र करेंगे। हमारी जमीन तारीफें हो रही और आज हम हैं जो सबसे ज्यादा इस्लाम को तोड़ रहे हैं। काफिले फरमाया तो वो आलिम नहीं होंगे, कोई बड़े वो बुजुर्गवार हलीम नहीं होंगे। तो ईसा इस्लाम कहने के लिए अल्लाह, तो फिर जब इलम भी नहीं और इलम भी नहीं, ठंडा मिजाज भी ना हो, इलम भी ना हो, तो ये कैसे कर सकेंगे? अल्लाह ने कहा मैं उन्हें अपने इलम में से इलम दूंगा, अपनी दरगुजर की सिफत में से उनको दरगुजर करने की सिफत दूंगा। ईसा इस्लाम से सिर फरमाया ईसा इन्नी राफ़िउका इलैया थुम्मा उर्दुका इलल अर्ध, ऐसा तुझे अपने पास बुलाऊंगा फिर वापस भेजूंगा। मतलब लिमा या रब अलतुम कल तरा मिन उम्मत अहमद अल अजाब व दुइनहुम अला क़त्ल अल दज्जाल, ताकि तुम मेरे हबीब की उम्मत के कारनामे देखे के कैसे मेरे नाम पे मर मिटते हैं और दज्जाल को कत्ल करने में उनकी मदद करे। तो अल्लाह ताला की बारगाह में इस इस्लाम पर माने लगे अल्लाहुम्मा सिफ़ी उम्मत अहमद, अल्लाह उम्मत अहमद है क्या कि मुझे बताएं तो सही। इरशाद फरमा उम्मत अहमद उलमा हुकमा कअन्नहुम अंबिया, ऐ ईसा क्या पूछते हो, वो मेरे हबीब की उम्मत उलमा है, वो हिकमत से भरे हुए हैं, बस यूं समझो कि नबी हैं। कअन्नहुम अंबिया, यूं समझो कि नबी हैं। तौबा लहुम तौबा लहुम तौबा लहुम, उनके लिए तौबा है। इसलिए इस्लाम ने पूछा तौबा क्या है? का गर्सुन गर्सुहा हुए दैया, वो जन्नत का दरख्त है जो मैंने अपने हाथ से लगाया है और उसकी जड़ में से तीन चश्मे निकलते हैं। ये तीन चश्मे वाली बात इस हदीस में नहीं, मैं एक और हदीस को दो हदीसों को जमा करके सुना रहा हूं। एक चश्मा है मैनीन का, एक है रहीम का, एक है कलकबील का। कैसे चश्मे हैं? एक कतरा उंगली पे लगा ले, एक कतरा, और आसमान पे बैठ जाए। आसमान कितना दूर है ये कायनात नहीं समझ में आ रही कि कितनी लंबी चौड़ी है, आसमान कहां समझ में आएगा। आसमान पे बैठ के उंगली को नीचे कर दे तो सारे जहान में उसकी खुशबू फैल जाएगी। मेरा बंदा क्यों दुनिया की शराब से ईमान बेच बैठा? मैं तेरे लिए जन्नत की शराब तैयार करके बैठा। क्यों तू आवारा औरतों के पीछे जिना कर बैठा? मैं तेरे लिए जन्नत की पाक बीवियां लेकर बैठा हूं, जिनको एक नजर देखोगे तो मेरे रब की कसम मेरा अल्लाह भी सुन रहा है 40 साल तक उससे नजर हटा नहीं सकोगे। एक जलवा 40 वर्ष में मदहोश कर देगा। युआने को रहदा हुन्ना मकदार उम्र ही मिनत दुनिया, जब उसको गले से लगाएगा तो 70 वर्ष तक गले से लगाए खड़ा हुआ है और उस गले लगाने की लज्जत में 70 वर्ष गुजर जाएंगे। अल्लाह ताला तो यूं कह रहा क्यों तुम इन आवारा औरतों के पीछे चले गए और मैं तेरे लिए पाक बीवियां लेकर बैठा हूं। कर्ण नहुन नल याकूब अवल मर जान, जैसे याकूब मर जान, कर्मफा लिल मकनून, जैसे चमकता हुआ मोती, कवाएबा अतराबा उभरा हुआ सीना, तेरे हम उमर और बन अतराबा, तेरे तेरे पर मर मिटने वाली, तुझसे इश्क करने वाली, इश्क करने वाली मकसूरातन फिल क़याम, तेरे लिए घर में इंतजार में बैठी हुई, और खैरातन खैतान, खूबसूरती में कामिल, जवानी में कामिल, अखलाक में कामिल, कहना हूं याकूत वल मरजान, जैसे याकूत मरजान में एक याकूत सुर्ख, मरजान गुलाबी और मोती सफेद, तीन रंग कट्ठे किए, गुलाबी और सुर्ख और सफेद रंग को इकट्ठा करके फिर और किया, फिर अपने नूर में से उनके चेहरे पर नूर डाला, अपने नूर में से उनके चेहरे पर नूर डाला। और फैजा गर्भवती है, जब उनमें जवानी का पानी कामिल हो जाता है, वो पैदा नहीं होती कि पहले पैदा हुई फिर लड़कने लगी
तो रास्ता रास्ता रोटी खाई तो दूध किया सर जवान हो गई नहीं हो नाशात मौलूदात नहीं नाशात कैसे कहते हैं है यूं निकलती है कैसे निकलती है जन्नत में एक नहर है जिसका नाम है बैदा जो ढकी हुई है उसमें मुश्क अंबर जाफरान और काफूर बह रहा है उस पर अल्लाह के नूर की तजल्ली पड़ती है और उसमें से पूरी कामिल ओर निकल के बाहर आ जाती तो जब वो बाहर आती है तो फरिश्ते उन पर खेमे लगा देते हैं फिर वो मिलकर जाती हैं یہ ان کا نغمہ ہے یہ ان کا گانا ہے یہ اللہ سنائے گا ان کو جو دنیا کے گانوں سے اپنے کانوں کو روکیں گے جو رنڈی کے گانے سے اپنے کانوں کو بند کرے گا اللہ جنت کی روح کو کہے گا آپ سنا سنائے گی تو کروڑوں سال بھی میرے رب کی قسم سنائے تو آپ کا جی نہیں بھرے گا کیا کہتی ہیں ہم زندہ ہمیں موت نہیں ہم جوان ہمیں بڑھاپا نہیں ہم تر و تازہ ہم مرچھاتی نہیں ہم راضی ہمیں ہماری کوئی لڑائی نہیں ہم کامل ہیں ہم پہ بڑھاپا نہیں آئے گا ہمارا کمال کامل ہے ہم ہمیشہ ورق برق میک اپ میں لباس میں ہمیں اس کے لیے کوئی نیا لباس کی ضرورت نہیں کوئی کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہمارے جوانی میں حسن میں جمال میں کوئی فرق نہیں آتا ہمیں کسی بھوک کوئی نہیں کہ تم سے روٹی کا مطالبہ کریں کہ روٹی لا کے دو ہمیں اللہ نے کھلایا ہوا ہے ہم محبت میں کامل ہیں بے وفا نہیں ہم ایک کو دل دے چکی ہیں ہم ہر جائی نہیں ہم ہر جائی نہیں کہ اس سے بھی یاری اس سے بھی یاری اس سے بھی یاری گند چاٹتے پھرو سارے کائنات کی غلطیں کھاتے پھرو وہ کہتے میں تو ایک ہی ہوں میں اور کسی کی نہیں ہوں میری نظریں کس پہ لگی ہوئی ہیں میں ایک کی میں اور کسی کی نہیں میرا حسن کامل جوانی کامل کہاں ہیں ہمیں ہمارے چاہنے والے کہاں ہیں ہم سے منگنی کرنے والے کہاں ہیں جن کے لیے ہم پیدا کی گئی ہیں جنت میں ایک حور ہے جس کا نام عینا ہے جب وہ نکلتی ہے تو 70,000 خادم اس کے دائیں طرف ہوتے ہیں انک الجنت حورا یقال لها العینا عن یمینها 70,000 خادم عن یسارها 70,000 خادم جنت میں ایک حور ہے جس کا نام عینا ہے جس کے جب وہ نکلتی ہے تو 70,000 نوکر ادھر 70,000 ادھر 1,50,000 میں 1,40,000 کے درمیان میں شہزادی جا رہی ہے تو دنیا میں ہے کہ جس کے 1,50,000 نوکر ہوں جسم پہ 70 جوڑے ہر جوڑے میں رنگ الگ ہر رنگ کے اعتبار سے چہرے کے رنگ بدلتے ہوں گے موت کو موت نہ ہوتی تو دیکھ کے سارے مر جاتے ہیں لولا ان اللہ قضى لأهل الجنة ألا يموتوا لماتوا من حسنها وجمالها وہ کیا کہتی ہے این الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر کہاں ہیں بھلائیوں کے پھیلانے والے اور برائیوں کے مٹانے والے عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں اللہ وہ صوبہ کا پانی ذرا مجھے تو پلا دے بات میں یہاں سے بدلی تھی وہ صوبہ کا پانی مجھے تو پلا دے اللہ تعالیٰ نے فرمایا حرمت على الانبیاء حتى يشرب منها رحمت سارے نبیوں کو پانی حرام ہے جب تک میرا حبیب نہ پیے وحرمت على الامم حتى يشرب منها امته ساری امتوں پر وہ پانی حرام ہے جب تک میرے حبیب کی امت وہ پانی نہ پیے آپ میرے بھائیو اللہ کے واسطے اپنے مقام کو سمجھیں آپ کمانے کے لیے دنیا میں نہیں پیدا ہوئے اور گھر میں بیٹھ کے عبادت کے لیے پیدا نہیں ہوئے آپ اللہ کا پیغام سنانے کے لیے پیدا ہوئے ہیں آپ نبیوں کے قائم مقام ہیں ایک مثال سے سمجھیں نبی کو نبوت ملی اس نے گھر میں آ کے مصلی بچھا لیا اور نفل شروع کر دیے اور تسبیح پڑھنی شروع کر دی اور کسی سے نہ ملے نہ دعوت دے تو مقام نبوت سے گر جائے گا اے میرا نبی تو اس لیے آیا تھا کہ مصلی بچھا کے نفل شروع کر دے تو اس لیے آیا تھا کہ میرے پچھڑے ہوئے بندوں کو مجھ سے ملائے جا ادھر کو جا داؤد علیہ السلام نے ایک دن اپنے لیے مقرر کر لیا تھا سارا دن تو لوگوں میں پھرتا ہوں ایک دن میں مقرر کرتا ہوں جس میں اور میرا اللہ میں اور کسی سے نہ ملوں گا نہ بات کروں گا نہ کچھ کروں گا صرف اللہ کی عبادت کروں گا اللہ تعالیٰ نے اللہ ہے بھیجا تھا تبلیغ کے لیے بیٹھ گیا اندر میں تو اللہ تعالیٰ نے دروازے بند تالے بند دو فرشتے انسانوں کی شکل میں دیوار پھلان کے اندر ہے
مگر آپ اللہ کا خفا درنی ختمان باپ غابا گنالا باپ, یہ ہمارا جھگڑا ہو گیا ہے, آپ ہمارا جھگڑا نہیں اٹھا رہے ہیں. کیا جھگڑا ہے؟ کلی نہ آ جاتا ہوں واحد سننا نہ آ جا ولی نہ آ جاتا ہوں واحد فقارا کلینا واجانی کل کتاب یا نبی اللہ, میری ایک بکری ہے اور اس کی نانی بکریاں ہیں. یہ کہتا اپنی بھی مجھے دے دے, یہ ساری دنیا کا چکر ہی ہے, جس کے پاس زیادہ تر اور بھی کھینچتا ہے. تو نے کہا بھائی یہ تو کھلا مسئلہ ہے, تو ظلم کر رہا ہے, لیکن پھر ایک دم خیال ہے یہ تو اللہ پاک کا نظام چل گیا مجھے بتانے کے لیے کہ تو یہاں کیوں بیٹھ گیا, تجھے تو آگے جانا تھا مخلوق کو پیغام پہنچانے کے لیے اور تو یہاں بیٹھ گیا. اسی وقت سجدے میں گرے اور توبہ کی ہے, اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو فرما رہے ہیں کہ اگر لکت شیئن قلیلا, اگر آپ ان کے ساتھ مل کر میرے پیغام کو سنانے میں کوتاہی کر دیتے, اور جو سننا بنی اسرائیل کی آیت ہے, اگر آپ میرے پیغام کو پہنچانے میں اگر آپ کوتاہی کرتے تو رتنا بیعت الحیات و بیعت الممات, پھر میں آپ کو دنیا اور آخرت میں دگنا عذاب دیتا. تو بنی اسرائیل میں دیکھو اس کا ترجمہ, اپنے نبی باہر اللہ کا نبی ایسا کر سکتا ہے؟ ہمیں کہا جا رہا ہے, وہ تو اللہ دیکھ رہا ہے. آپ اتنا کر رہے تھے کہ اللہ روک رہے تھے, سبحان اللہ روک رہے تھے, بھائی اتنا نہ کیا کرو, اور ہم کرنے کو نہیں تیار. ان کو کہا یا میرے نبی اتنا نہ کرو, فلا تذهب نفسك عليهم حسرات من عليهم بوكيل لست عليهم بمسيطر من عليهم بجبار من كفر فلا يحزنك كفره ولقد نعلم انك يضيق صدرك لعلك باقي نفسك الا يكون مؤمنين لعلك باقي نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا. یہ ساری آیات کا ایک ترجمہ ایک مقوم ہے, اے میرے نبی اب اتنی محنت نہ کیا کریں, اتنا نہ اپنے آپ کو تھکایا کریں, آرام بھی کیا کریں, اپنے اوپر بھی رحم کھائیں, اپنے اوپر بھی ترس کھائیں. میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ اس کام کو کرتے کرتے اپنے آپ کو ختم کر رہے ہیں. ان کو کہہ رہے ہیں کہ دگنا کام ہو جائے گا, ہمیں کہہ رہے ہیں کہ تم تبلیغ کو چھوڑو گے تو ذلیل ہو رسوا کر دوں گا. پھر اللہ پہلی کتابوں میں حکم آیا کہ امت کا کام دعوت اللہ ہے, پھر اللہ کے نبی نے اللہ فلی بلغ الشاہد الغائب کی حدیث سنائی کہ غائبین تک میرا پیغام پہنچاؤ. اب یہ اللہ کا نبی کہہ رہا, میں تو نہیں کہہ رہا, میں تو آپ کے سامنے ترجمانی کر رہا ہوں کہ اللہ کا نبی کہہ رہا ہے کہ پہنچاؤ. پہنچانے میں گھر چھوٹیں گے تو فوراً دعا دی ہے, فوراً دعا دی ہے. نبر اللہ مرحن کا میں مقالتی فوا ثم اداها كما سمعها فرب مبلغ او عام سامع اللہ آباد رکھے, خوشحال رکھے, نہال رکھے میرے اس امتی کو جو میرا پیغام مجھ سے لے اور آگے پہنچا دے. اس کے لیے اتنی بڑی دعا ہے جو حضور کے پیغام کو لے کر آگے پہنچایا. تو میرے بھائیوں, تبلیغ اس امت کا مقصد ہے, یہ تبلیغی جماعت نہیں ہے. آج آپ اچھے لوگ ہیں بےچارے, کلمہ نماز کی بات کرتے ہیں, بھائی جانا چاہیے, فرصت ہو تو جانا چاہیے, فرصت نہ ہو تو نہیں جانا چاہیے. چل بھائی سارے مفتی بن گئے. سب سے پہلے تو پھر ہم گھر میں بیٹھتے, ہم نے تو 8 سال پڑھا ہے, مولوی بنے ہیں, مولویوں کو تو بڑے راستے ہوتے ہیں فرار کے جو آپ کو پتہ نہیں ہے. ہم تو ہزاروں چکر سے کوئی نہ کوئی راستہ نکال لے کے ہمیں کیا ضرورت ہے امریکہ میں جا کے پیسے بھی کر کے اٹھائیں, بچوں کو بھی چھوڑیں, دکے بھی کھائیں, جی ٹھنڈ بھی لگے اور پرسوں سے ہوا لگی مجھے 3 دن سے میرا بخار نہیں کر رہا, یہ بھی ہم دکے کھائیں. اور بھائی اگر ہمیں کوئی گنجائش ہوتی تو ہم کوئی نہ کوئی راستہ نکال لیتے اپنے لیے. جب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کوئی گنجائش کوئی نہیں, تو آپ کون کیسے کہہ سکتے ہیں کہ گنجائش ہے؟ ہم کے ذریعے سے تو آدمی راستہ نکالتا ہے نا. آج کل کیا ہو, آج کل ہمارے جو مفتی ہیں آپ بھی جاتے ہوئے, ہم مسلمان بھی رہیں اور ہمارا حرام بھی چلتا رہے, کام دونوں ہی ہوں, نہ اسلام چھوٹے نہ حرام چھوٹے. تو آتے ہیں ہمارے جو مفتی کے پاس, یہ میرا فریم ہے, اس میں اسلام فٹ کرو, جو ٹوٹ گیا ٹوٹ گیا, جو اس میں فٹ ہوتا نا اس کو فٹ کرو, میرا فریم نہ توڑنا, اسلام جتنا توڑتا توڑ دو. وہ بھی آ گیا ہمارے جیسا, وہ بھی ایسی کاٹ چھانٹ کر کے آپ کے فریم میں فرما فٹ کر دیتے ہیں, چل بھائی تو پکا مسلمان ہے. یہاں فریم توڑنا پڑے گا. ہاں نہ کر لبوں کو سی عشق ہے دل لگی نہیں, سینے پہ تیر کھائے جا, آگے قدم بڑھائے جا, کہہ دے کہ ہاں تکائے جا. یہ تو اللہ کا دین ہے, مرمنا ہے,
پلاؤ والے مجنو ہم نہیں ہیں جو مرمدنے والے مسلمان بنے, راستے نہیں سوچنے حرام کاری کے, بلکہ آنا ہے کہ اللہ تیری مانیں گے. ایسا فتوا دینے والے آپ کی جان بچا لیں گے قیامت کے دن, اور ایسے راستے دینے والے جان بچا لیں گے. اکبر کو کس نے بے دین کیا تھا؟ ابو الفضل نے, اور فیضی ہیں جس نے قرآن کی تفسیر لکھ دی, کس سے؟ ایسے الفاظ سے جس میں کوئی نقطہ نہیں آتا تھا, بغیر نقطے کے الفاظ سے قرآن کی تفسیر لکھی, وہی خبیث تھا اکبر کا بیڑا غرق کرنے والا. سمجھ کے چلو اللہ نے آپ کو بڑا اونچا مقام دیا ہے, کوئی معمولی مقام پر آپ نہیں کھڑے ہوئے ہیں. دعوت اللہ اللہ نے دی ہے, گنجائش ہوتی تو ہم گھر بیٹھے ہوتے, ہم تو مدرسے میں پڑھا سکتے ہیں, مسجد میں پڑھا سکتے ہیں, گھر بیٹھ کے پڑھا سکتے ہیں. یہ اللہ نے اپنے فضل سے بہت کچھ دنیا کا دیا ہوا ہے, اس کو حلال کمائی سے ہم اپنا چلا سکتے ہیں. اپنے گھر میں بیٹھ کے واچ کریں, گنجائش کر دی. ایک آدمی نے بیوی کو 3 طلاق دے دی, پھر آئے تو میرے جیسے مفتی کے پاس, کہا جی 3 طلاق دے دی کیا ہوگا؟ کہا حرام ہو گئی. کہا جی کوئی تو راستہ نکالوں گا, کیسے نکالوں, حرام ہو گئی. تو اس نے نیچے سے ہاتھ ڈال کے ایک لفافہ پکڑا لیا, کیا حضرت کوئی تو طریقہ سوچو. نے کہا تو کوئی سوچنا ہی پڑے گا, کتابیں دیکھنی پڑیں گی, کتابیں دیکھنی پڑیں گی. کہتا بولو تو نے کیا کہا تھا؟ کہا جی میں نے کہا تھا تو یہ 3 طلاق. انہوں نے کہا چل موت کر, کوئی نہیں ہوئی. کہا جی وہ کیسے نہیں ہوئی؟ انہوں نے کہا بڑے قاف سے ہوتا ہے طلاق. تو نے چھوٹے قاف سے کہا, چھوٹے قاف سے کہا لے ہوئی کوئی مزے کرو. یہ اچھا واقعہ ہے ہندوستان کا, صحیح واقعہ ہے. اس پر ایک سے عالم, انہوں کو پتا چلا, انہوں کا پھر تو نکاح نہیں ہوا, تو اس نے قبول تو کہا ہی نہیں, انہوں نے قبول کہا تھا چھوٹے کاف سے. تو بھائیو آپ اپنا مقام, آپ اللہ کے فضل سے یہاں آ گئے, اللہ کا نظام چلا, آپ کو رزق کے لیے یہاں پہنچایا. میں ہاتھ جوڑتا ہوں, آج آپ توبہ کر لیں, اللہ سب توبہ کرو کہ اللہ ہم یہاں کمانے کے لیے نہیں رہیں گے, ہم تیرے دین کے لیے رہیں گے, تیرے دین کو پھیلانے کے لیے رہیں گے. یہ ہماری سب سے بڑی خطا ہے, سب سے بڑا قصور ہے, سب سے بڑی غلطی ہے کہ ہم نے دنیا میں اسلام کو پھیلانا اپنا کام نہیں سمجھا, اور کمائی کو کام سمجھا. نماز پڑھنا, نہ روزہ رکھنا, حج کرنا, زکات دینا, مجھے بتاؤ اس سے اسلام پھیل سکتا ہے؟ آپ اپنے طور پر پڑھیں, نماز مسجد میں, روزہ دل میں, زکات مسلمان کو, حج بیت اللہ میں جہاں کافر جاتا نہیں, تو 4-5 عرب کافروں کو اسلام پہنچانے کا مجھے کوئی ذریعہ سمجھا دیں. انہوں نے کہا جی کتابیں چھاپ دو. کون پڑھے گا کتابیں؟ مسلمانوں کے بچے کتابیں نہیں پڑھتے, وہ کیسے پڑھیں گے؟ تو دنیا میں اکثر تو ان پڑھ لوگ ہیں, پڑھنا نہیں جانتے, وہ کیسے سمجھیں گے؟ انہوں نے کہا جی مسجدوں میں تقریریں ہوتی ہیں, مسجد میں کتنے آتے ہیں, مسجد میں کتنے آنے والے آتے ہیں, رمضان شریف جاتے ہی مسجدیں بیچاری ویران ہو جاتی ہیں, تو کون سنتا ہے؟ سوائے تبلیغ کی اور کوئی راستہ نہیں کہ چل کے جاؤ, ایک ایک کے در پر جاؤ, ایک ایک کے در پہ پھرو, ایک ایک کے گھر پہ پھرو, کبھی عرش پر کبھی فرش پر, کبھی در بدر کبھی ان کے گھر, رمے عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. سارے عالم میں پھرو, تبلیغ کو اپنا کام سمجھو, اسلام پہ دیکھو میرے بھائی, تبلیغ کرو گے تو اسلام پہ بھی چلو گے. ایک شیطان کا دھوکہ نکال دوں کہ خود تو عمل ہے نہیں, اوروں کو کیا کہیں, اس کا عمل نہ کرو, اوروں کو دعوت دو. آپ کا کیا خیال ہے جو میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں, میں خود عمل کر رہا ہوں اس پر؟ یہ تو ناممکن ہے, پورے اسلام کا راستہ بند ہو جائے گا. ایک آدمی تہجد نہیں پڑھ سکتا, بیمار ہے, وہ کسی کو نہ کہے کہ تہجد پڑھ کر, گناہ ہو گیا. ادھر سے بھی بے عقلی کی بات ہے, ایک باپ سگریٹ پیتا ہے, بچے کو نہ کہے بیٹا سگریٹ نہ پیا کرو, باپ نے حرام زندگی گزاری, بیٹے کو نصیحت نہ کرے کہ بیٹا تو حرام پہ نام ہے تو برباد کر بیٹھ اپنے آپ کو, تو نہ ایسا کرنا, تو یہ گناہ ہو گیا ہے. ہمیں کہنا ہے چاہے عمل ہو چاہے نہ ہو, یہ میں تقول ہوں نہ خالون کا مطلب آپ غلط سمجھے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ جو تم کہتے ہو وہ کیا کرو, یہ اللہ کہنا چاہتے ہیں.
ہم نے کیا مطلب لیا ہے کہ جب تم کرتے نہیں ہو تو کہا بھی نہ کرو, یہ ہم نے اس کا مطلب لیا ہے. یہاں لہجے کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کیا سمجھا رہا ہے. لہجے سے مطلب بدل جائے, میں نے پرسوں بھی مثال ایک دیکھ سمجھایا تھا. آپ یوں کہتے ہیں بھائی کیا بات ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کیا بات ہے, لفظ ایک ہے نا, آپ کے لہجے سے مطلب بدل گیا کہ نہیں بدل گیا, بھائی کیا بات ہے, یعنی کیسی عجیب. پھر آپ کہہ رہے کیا بات ہے, کیا مطلب بدلے گا نہیں بدلا. اب آپ غصے میں ہیں, لکھنے میں تینوں کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے. کتاب سے آپ کو کچھ پتہ نہیں چلے گا کہ اس گجز کی کیا مطلب ہے, مفہوم سے آپ کو پتا چلے گا, اس جگہ سے پتا چلے گا کیا بات ہے بھائی, کیا ہی بات ہے, بھائی کیا بات ہے, مطلب بھائی کہ نہیں بول رہا. آپ بیٹھے ہوئے ہیں دسترخوان پر, آپ نے کہا پانی لینا بھائی, تو لوٹے میں لائیں گے گلاس میں لائیں گے, گلاس میں لائیں گے نا. پھر آپ کالج کے دروازے پر کھڑے ہیں, ان کا بھی پانی لینا, تو آپ گلاس میں لائیں گے لوگوں میں لائیں گے. پھر آپ واش روم میں پہنچ گئے ہیں, آپ کا شاور خراب ہے, تو آپ کہتے ہیں بھائی ذرا پانی دینا, تو وہ پھر کس میں لائے گا, بالٹی میں لائے گا نا, لوٹوں میں لائے گا. یہ لفظ ایک ہے, اس کے مطلب کیسے بدلے ہیں, جگہ کی تبدیلی سے اس کے مطلب بدلے ہیں. ہم کیونکہ قرآن کے لہجے کو نہیں سمجھتے, اللہ کے براہ راست عرب کے کلام کو سمجھیں تب جا کے اللہ کا کلام سمجھ میں آتا ہے. اللہ یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر تم کرتے نہیں ہو تو کہنا بھی چھوڑ دو, اللہ یہ کہہ رہا ہے جو کہتے ہو اس کو کیا بھی کرو, یہ اللہ کہہ رہا ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ کرنا نہیں تو کہنا بھی نہیں, نہیں ہم کریں گے کہیں گے, نہیں کریں گے پھر بھی کہیں گے. میں کسی گناہ میں مبتلا ہوں, میں اس سے روکوں گا اوروں کو, میں کسی نیکی کو کر رہا ہوں میں اس کی دوں گا دعوت, میں اس نیکی کو نہیں کر رہا میں اس کی دوں گا اوروں کو دعوت. یہ آپ کا دعوت دینا آپ کے ایمان کو اوپر لاتے لاتے آپ کو ہر غلاظت سے نکال کے باہر لے آئے گا. ایک آدمی کو زکات فرض ہی کوئی نہیں, وہ کسی مالدار کو کہتے جی آپ زکات دیا کریں تو اس نے گناہ کر دیا. اگر وہ زکات دینے والا بن گیا تو اس کو اجر ملے گا کہ نہیں ملے گا. ایک آدمی حج نہیں کر سکتا, بیمار ہے, کمزور ہے, فقیر ہے, ایک نوجوان کے ہاتھ جوڑ کے بیٹا حج کر لے تیرے اوپر فرض ہے, وہ حج کرنے چلا جاتا ہے تو اس کو گھر بیٹھ کے حج کا ثواب مل گیا. میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, من تن سنتن حسنتن فله اجرها و اجر من عمل بها لا ينقص ذلك من اجوره شيئا. جس نے نیکی کی دعوت دی, نیکی کو زندہ کیا, تو اس پر جتنے بھی لوگ عمل کریں گے اس کا اس کو اجر ملے گا. تو قرآن پاک اور حدیث سے پاک مزاج کو سمجھیں کہ انما تقولون ما لا تفعلون, نہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ کرو جو کہتے ہو, یہ نہیں کہا جا رہا کہ جو کہتے جو کرتے ہیں اس کو چھوڑ دو. ہر زبان کا محاورہ سمجھے بغیر اس کی آپ گہرائی تک نہیں پہنچ سکتے, محاورے کو سمجھیں گے تو آپ اس کی گہرائی تک پہنچیں گے. چار چاند لگا دیے, اب کوئی بنگالی پڑھے گا چار چاند تو کہے گا چار چاند تو نہیں ہوتے ایک چوند ہوتا ہے, اور کہے گا ایک چوند ہوتا ہے چار چوند تو نہیں ہوتے. کیوں؟ تو اس محاورے کو نہیں سمجھا کہ مطلب اس کام کو عزت دے دی, رونق دے دی. محاورہ نہیں سمجھیں گے تو اللہ کی اللہ کا کلام کیسے سمجھنا ہے, انگریزی کے ٹرانسلیشن سے خاص سمجھو گیا. ایک پھر ایک اور واقعہ سنو, مرزا مظہر جانی جانا رحمت اللہ دلی میں تھے, بہت بڑے بزرگ تھے, ان کا ایک پٹھان مرید ہو گیا. تقولون ما لا تفعلون کا مطلب غلط سمجھیں گے, تو کرنا نہیں تو کہنا بھی نہیں, تو سارے دن بیٹھ گیا, سارا دن ختم ہو گیا. پھر تو نبی کے علاوہ کون کامل ہو سکتا ہے, صرف پھر تو نبی تبلیغ کر سکتا ہے, پھر کائنات میں کوئی بھی تبلیغ کر سکتا, سارا نہیں کر سکتے. تو ان کو معصوم کسی نے نہیں کہا, معصوم نہیں تھے, معصوم صرف نبی ہوتا ہے. تو یہ ہمارے ذمے ہے, اور اللہ نے آپ کو میدان دیا ہے, سارا عالم یہاں جمع ہے,
یہ مجمع تو عجیب مجمع ہے، پاکستان میں صرف پاکستان والے، ہندوستان میں صرف ہندوستان والے، عرب میں صرف عرب، یہاں تو اللہ کے فضل سے حضور کی پوری امت اکٹھی ہے. اصل گلدستہ تو یہاں پڑا ہوا ہے، پاکستان، ہندی، ایرانی، تورانی، ترکستانی، افغانی، عربی، عجمی، افریقی، امریکی، ہسپانی، آسٹریلوی، ساری کائنات سے امت سمٹ کر یہاں ہے. پورے حبیب کی امت کا گلدستہ یہاں پڑا ہوا ہے. پاکستان میں تو ایک پھول ہے، ہندوستان میں ایک پھول ہے، عرب میں ایک پھول ہے، امریکہ میں پورا گلدستہ ہے. لیکن اگر آپ تبلیغ کے کام کو اپنا کام سمجھیں گے تو یہ میرا کام ہے، میرے بچوں کی ضرورت سے پہلے، بیوی کی ضرورت سے پہلے، ماں باپ کی ضرورت سے پہلے تبلیغ میرا کام ہے، تو اللہ آپ کو عزت دے کے دکھائے گا. اور اس امریکہ میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کو اسلام سے پھیلنے کا ذریعہ بنائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینے ہجرت کر کے آ گئے. مدینے کے لوگ ذمہ دار تھے، مکے کے لوگ تاجر تھے. اب مکے والوں نے تو گھر چھوڑ دیا تھا، مدینے والوں کو بھی کام پہ لگا دیا، چلو بھائی کرو تبلیغ. گھروں میں آ گئے فاتح، آپس میں سوچنے لگے 6 مہینے کی چھٹی لے لیں تاکہ اپنا ایک فصل ٹھیک وصول کر لیں، 6 مہینے میں ایک فصل آ جاتی ہے تو پھر چلو پچھلے قرضے اتر جائیں گے، آئندہ کا خرچہ نکل آئے گا، پھر تبلیغ کریں گے. یہ آپس میں مشورہ کیا اور مسجد میں آ گئے. اور انہوں کی ان قبرت کے کی یہ درخواست پیش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کل خوبیم الگ، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، کام کرتے رہو، میرا نبی تمہارے پاس آیا ہے اس کی قدر کرو. میں ساری دنیا میں کہیں بیچ سکتا تھا، تمہارے پاس کھینچا. مدینے کی تو خوشبختی ہوئی کہ اللہ کا حبیب آ گیا. 13-10 برس آپ نے محنت کی ہے، اے لوگو کلمہ پڑھو، اے لوگو کلمہ پڑھو. پتھر کھائے، گالیاں سنی، دھکے کھائے، مار کھائی. ابو طالب کی وفات کا کوئی ہاتھ نہیں اٹھاتا تھا. جب حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا ہے تو پھر لوگوں نے مارنا شروع کیا، پتھر بھی پڑے، گالیاں بھی پڑی، گسیٹے بھی گئے. برہا کی وادی میں ابو جہل نے پکڑ کے وہاں تک گسیٹ کے لے گیا. اور آپ کہتے ہیں چچا تیرے جانے کی کمی کتنی جلدی محسوس ہونے لگی. ماں اثرا ماں وجدنا فقد قیام، ساری غلاطتیں آپ کے گھر کے دروازے پہ آ کے پھینک جاتے تھے ان کی وفات کے بعد. پھر ساتھ حضرت خدیجہ کا بھی انتقال ہو گیا، دونوں ساتھی اٹھ گئے. تو آپ اپنے گھر پر پڑی ہوئی غلاظت کو خود اٹھا کے صاف کرتے تو کہتے ہیں قریشی ہو، رشتے دار نہیں بنتے ہو تو پڑوسی تو بن جاؤ، پڑوسی کا بھی تو کوئی حق ہوتا ہے، یہ اپنا بس لوگ ہے. بچے کھاتے کھاتے 11 سال گزر، 11واں سال داخل ہوتا ہے، حج کا موسم آتا ہے، آپ رات کو پھر رہے ہیں دیوانہ وار، 6 نوجوان بیٹھے دیکھتے ہیں، کہاں سے آئے بھائی، کہاں یثرب کے ہیں، کہ میری بات سنو گے؟ کہا تو کون ہے؟ کہا میں اللہ کا نبی ہوں. کہا اچھا کیا ہے تیرے پاس؟ تو آپ کی عادت تھی قرآن پڑھ کے سناتے ہیں. تو آپ نے پڑھا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. يوم يقوم الحساب فقط. تو ان کے کیونکہ عرب تھے نا، یہ کلام میں آپ کو کیسے سمجھاؤں کہ عرب، یہ اللہ کا کلام کیا کلام ہے، دلوں کو چیر کے رکھ دیتا ہے. ہماری سمجھ کوئی نہیں، ہمیں پتا نہیں ہے کہ اللہ کیا کہتا ہے، کہ ہمیں سزا نہیں لگتی. کیا نظر ہوا ہے کیا مطلب؟ کوئی یہودی کہتے تھے کہ نبی آنے والا ہے، وہی لگتا ہے، وہی لگتا ہے. اسلام لے آؤ. کون؟ عبداللہ بن رواحہ، ابو الحسن بن تیحان، عبادہ بن صامت، اسد بن زرارہ، سعد بن الربیع، نعمان بن حارثہ. یہ 6 نوجوان، 3 عورت کے 3 خزرج کے، 6 کے 6 مسلمان. یہ 11واں سال ہے، اب مصیبت کے دن کٹ رہے ہیں اور ہجرت کا دروازہ کھل رہا ہے. پھر 12واں سال آیا اور 72 آدمی آئے، 2 عورتیں، 70 مرد. رات کو بیعت ہو رہی ہے، کس بات پر؟ کہ مجھے اپنے پاس لے چلو. کیوں؟ میں حکومت قائم کروں گا نہیں، میں اللہ کا پیغام سناؤں گا. اس لیے تو حضرت عباس بن نزلہ ایک انصاری صحابی ہیں، وہ کھڑے ہو گئے، کہے انصار اے اہل یثرب، دیکھو یہ جو لے کے جا رہے ہو نا،
کہ ہمارے اشراف قتل ہوں گے، بیویاں بیوہ ہوں گی، بچے یتیم ہوں گے، مال لوٹے جائیں گے، عرب تم پر ٹوٹ پڑے گا، اگر اس کو اس وقت چھوڑ دینا ہے تو آج ہی چھوڑ دو، اور اگر لے جانا ہے تو پھر دفنا پڑے گا۔ تو ابو الحیثم بن تیہان جو پہلی بیعت میں شریک تھے وہ کھڑے ہو گئے تھے، کیونکہ یا رسول اللہ جو کچھ عباس نے کہا ہے یہ سب ہمارے ساتھ ہو جائے تو ہمیں ملے گا کیا؟ آپ نے فرمایا تمہیں جنت ملے گی۔ کہا پھر آپ شرط لگائیں ہم بیعت کرتے ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں؟ ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ تو آپ نے فرمایا تو تیرون نہیں فی المنشت والمکرہ، میری اطاعت کرو جو جی چاہے یا نہ چاہے، تم تکون علیہ العسر والیسر، میرے اوپر مال خرچ کرو گے خوشحالی ہوگی تنگی ہوگی، تمنعون من کما تمنعون انفسکم وابناءکم، میری حفاظت کرو گے جیسے اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہو، اپنی حفاظت کرتے ہو، اور تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، بھلائیوں کو پھیلاؤ گے برائیوں کو مٹاؤ گے، وتجاہدون فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو گے، ولا تخافون فی اللہ لومت لائم، اور اللہ کی ماننے میں کسی کی پرواہ نہ کرو گے، فمن احب لاعطینک فی الہوا فاطمن لہی وبحسنہ وبہائہ، قسم ہے اس کے حسن و جمال کی میں اس کی اطاعت تو کر سکتا ہوں باقی سب کی نافرمانی کروں گا، پر مجھے قسم ہے اس کے جمال کی، اس کے حسن کی، اس کے کمال کی، میں اس کا وفادار باقی سب کا نافرمان۔ یہ چھ باتیں آپ نے شرط رکھی، برائے ابن معروف رضی اللہ نے آگے بڑھ کے ہاتھ پکڑ لیا کہ میں پہل کرتا ہوں یا رسول اللہ، تو سب نے پہل، سب نے بیعت فرمائی، شیطان نے نعرہ لگایا اے قریشیو تمہارے خلاف سازش ہو گئی، تو ہلچل مچی، تو حضرت عباس ابن نزلہ نے کہا یا رسول اللہ کر دیں حملہ ان کے اوپر، کھینچ لے تلواریں، کہا نہ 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 ابھی ہمیں حکم نہیں ملا، چپ کر کے جا کر چھوڑ جاؤ، کہا یا رسول اللہ ہمارے پاس تشریف لائیں، کہا ٹھیک ہے، تیرواں یہ تیرواں سال ہے، نبوت کا چودواں سال آتا ہے، ستائیس سفر ہے، ستائیس محرم اور سفر، ستائیس تاریخ کی رات کو نکل کے صدیق اکبر کے گھر آتے ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ایک غار پہلے تلاش کر کے رکھا ہوا تھا، غار ثور، یہ ان کی تلاش تھی، ان کو لے کے نکلے یا رسول اللہ، وہاں چھپتے ہیں کچھ جب آوازیں ٹھنڈی پڑ جائیں گے نکلیں گے، چڑھے اب جنہوں نے غار ثور دیکھا ہے اوپر ایک جگہ پر جا کر پہاڑ بالکل سیدھا ہو جاتا ہے، پھر ویسے آتا ہے پھر یوں ہو جاتا ہے، وہ جہاں سے یوں ہوتا ہے وہاں پہنچتے پہنچتے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے جوتے پھٹ گئے اور پاؤں میں سے خون نکلنے لگا، اور آپ تھک گئے تو قربان جائیں آپ صدیق نے ماں نے صدیق جنا حضور کو کندھے پہ اٹھایا اور پہاڑ کی چوٹی کے اوپر پہنچ، اور یا رسول اللہ آپ باہر بیٹھے میں اندر آتا ہوں، اندر آ کے سارے سوراخ بند کر دیے پگڑی سے، پھر سوراخ باقی سے تو کرتا اتارا پھاڑ پھاڑ کے سوراخ بند کر دیے، ایک باقی رہ گیا پر اپنی اڑی کو رکھ دیا، یا رسول اللہ تشریف لائیں، آپ اندر آئے کیا میرا کا پتہ نہیں چلا، جب تھوڑا چاندنا ہوا تو دیکھا ابو بکر کی کرتا کرتا تو ابو بکر کرتا کہاں ہے، کہ سوراخ بند کر دیے ہیں، تو حضور رونے لگے کہ اللہ میں ابو بکر کے سے راضی، تو بھی اس سے راضی ہو جا اور جنت میں اس کو میرا ساتھی بنا دے، فوراً جبریل علیہ السلام آ گئے کہ اللہ آپ کو خوشخبری دیتے ہیں کہ ابو بکر آپ کے جنت کے ساتھی، کیا شان تھی اللہ کے حبیب کی، یہ جناب اپنے پاؤں رکھا تھا نا نیچے سانپ بیٹھا ہوا تھا، وہ حضور کا دیدار کرنا چاہتا تھا اور ابو بکر کا پاؤں آگے سے نکلنے نہیں دیتا تھا، تو اس نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ہٹاؤ میں بھی دیدار کرنا چاہتا ہوں، تو کسی دفعہ کہا تھا اب تجھے ہٹاؤ مجھے بھی دیدار کرنے کا، تو کسی دفعہ کہا تھا تو اب درد کی شدت سے جو ہوئے تو آنسو تک کے حضور کے چہرے پر پڑے تو آنکھ کھل گئی، ابو بکر کیوں رو رہے ہو، تب سانپ نے کاٹ لیا ہے، سانپ نے انوار لگایا وہ تو وہیں ختم ہو گیا، تو سانپ نے باہر نکل کے دیدار مصطفیٰ کیا، پھر واپس اپنے راستے اندر چلا گیا، یکم محرم کو پھر آپ مدینے سے نکلتے ہیں، یکم اس کو ربیع الاول کو آپ غار ثور سے نکلے اور آپ ربیع الاول کو آپ قبا کی بستی میں پہنچ گئے، وہاں چودہ دن قیام کیا، چودہ دن جمعے کا وقت آیا تو پندرہ پانچ سو نو عرب انصاری مسلمان تیر تلوار لگا کر آپ کی اونٹنی کے چاروں طرف کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ ہمارے گھر پر تشریف لے چلیں، تو آپ کی سواری مدینے کو چلی ہے، بنو سلمہ کے گھر کے قریب پہنچے تو جمعے کا وقت ہوا، وہاں آپ نے نماز جمعہ پہلی ادا فرمائی جس کو مسجد جمعہ آج بھی کہتے ہیں، پھر آپ سنیت الوداع سے، دو سال پہلے ہم نے سنیت الوداع کو جا کے دیکھا جہاں سے حضور مدینے میں داخل تھے،
پھر آپ سنیت الوداع سے مدینے میں آپ تشریف فرما ہوئے اور مدینے کی بچیاں کل البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی ایہا المبعوث فینا جئت بامر مطاع. یہ نغمہ گا رہی تھیں اور حضور کا استقبال کر رہی تھیں. عورتیں چھتوں پہ چڑھ کے دیکھ رہی تھیں, بچیاں گلیوں میں کھڑے ہو کے دیکھ رہی تھیں, بوڑھے دروازوں پہ کھڑے ہو کے دیکھ رہے تھے اور نوجوان تو آپ کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے. حضرت انس فرماتے ہیں کہ مدینے پر اس دن جیسا روشن دن میں نے کوئی نہ دیکھا جس دن اللہ کے حبیب کی سواری مدینے میں آئی, اور مدینے میں اس دن سے زیادہ کیا دن میں نے کوئی نہ دیکھا جب اللہ کا حبیب دنیا سے روپوش ہو. تو مدینے میں آ کر محنت تبلیغ کی اجتماعی شروع ہوئی, نکلو گئے قافلے بن کے, جماعتیں بن کے, لشکر بن کے. میں بتا رہا تھا اگر چھٹی گئی چلتے رہو, بھوکے بھی چلو, پیسے بھی چلو, مل گئی تو روزی, نہ ملا تو روزہ, مل گیا تو کھاؤ, نہیں ملے تو روزہ رکھو. کوئی دن گزرے کہنے کے مر گیا کیا کریں, ان کا چلو چلو چھٹی تو ملتی نہیں, حضور عرض کرتے ہیں ہمارے لیے نہر کا بندوبست کر دے, دعا کریں اللہ پانی واپس کر دے. تو بس سر ہمارے عورتیں بھی پیچھے کھیتی باڑی کو سنبھال لیں گے, ہم تبلیغ کرتے رہیں گے. یہ مجمع یہ مشورہ کر کے یہ انصار تشریف لائے مسجد نبی میں. آپ نے دیکھا تو فرمایا آؤ گئے انصار, آج جو مانگو گے سو پاؤ, جو مانگو گے میرا اللہ تمہیں سو دے گا. انہیں کھڑے ہو گئے, آنکھوں نہیں اشارے, بولو ان کا میں لگے, بولو ان کا دفاع کرو نہر کو, آخرت مانگو, آخرت مانگو, آج تو اللہ کا رسول دینے پہ آیا ہوا ہے, مانگ لو آخرت. انہوں نے کہا یار رسول اللہ کسی اور بات کو آئے تھے اور آپ کا دریا بڑے موج میں ہے, ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہماری جنت کی دعا کر. تو آپ نے ہاتھ اٹھائے, اللہم اغفر للانصار, اے اللہ انصار کی بخشش کر دے. بات ختم ہو گئی, ان کی تو ہو گئی, لیکن جو رحمت کا دریا اٹھ رہا تھا, والے ابنا الانصار, اللہ ان کے بیٹے بیٹیوں کو بھی کر دے, والے ابنا ابنا الانصار, اللہ ان کے پوتے پوتیوں کو بھی بخشش کر دے, والے ازواج الانصار, اللہ ان کی بیویوں کی بھی بخشش کر دے, والے جیران الانصار, جو ان کے پڑوس میں رہے اس کی بھی بخشش کر دے, والے موال الانصار, جو ان کا نوکر بن جائے, غلام بن جائے, اس کی بھی بخشش کر دے. پہل بھائی چار سال کا دھکا کھایا اور ہمیشہ ہمیشہ کے مزے موجے میں, گجراتیوں کے موجے میں ہو گئے, ہمیشہ کے مزے ہو گئے. جان لگائی ہے, دعوت کو اپنا سب سے پہلا وقت دیا ہے. ہمارا جو جرم ہے اللہ کے واسطے اس کو سمجھو میرے بھائیوں, کہ دنیا میں اسلام مٹ رہا ہے اور میں اس کو زندہ کرنے کے لیے پہلا وقت نہیں دیتا ہوں. جو وقت بچ جاتا ہے ویک اینڈ دو دن دو دن, ایک دن کی چھٹی لینے کو بھی تیار نہیں ہے اللہ کے کرنے کے لیے, تو $50 کا $100 کا نقصان ہو جائے گا. ایک دن کو حکم مٹ رہا ہے اس کا نہیں ہے, انہوں نے جھیل کے دکھایا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جاؤ میں اللہ کا پیغام پھر تمہارے نبی نے کہا تھا پہنچاؤ نکلو. تو 6 لشکر بنائے, 2 لشکر شام کو بھیجے, 4 لشکر ادھر کو بھیجے. اس سے پہلے جو ارتداد کی آگ اٹھی ہے, اللہ اکبر, اللہ نے آزمایا, سارا عرب مرتد ہو گیا اور اگر ہم سے صلح کرو, ہم زکات نہیں دیں گے, نماز پڑھیں گے, کوئی لڑائی نہیں ہماری تمہاری. چاروں طرف سے گھیرے ہیں مکہ, طائف, مدینہ, باقی سب مرتد, اور کوشش کر رہے ہیں آپ ہم سے صلح کریں, ہم زکات نہیں دیں گے, نماز پڑھیں گے, لڑائی کوئی نہیں. تو آپ نے سب کو جمع کیا, صدیق اکبر نے کہا بولو کیا کریں, سب نے کہا صلح کر لیں, جب طاقت آ جائے گی پھر ان سے نمٹیں گے. صدیق اکبر کھڑے ہوئے, اللہ کی قسم لو اقبل معهم الشجر والحجر والمجر, ان کے ساتھ کون ہے, درخت, پتھر, پہاڑ, الجن, جنات اور انسان لے جاؤ, ہر تم ہر کا بلا ہر دلّا, میں اکیلا ان سے ٹکر لے جاؤں گا, چاہے تم میں سے کوئی بھی میرا ساتھ نہ. اگر میں زکات نہیں ایک رسی کا بھی انکار کر دے جو میرے نبی کو دیتے تھے, میں خود پر بھی ان کے خلاف سے تلوار اٹھاؤں گا. 1 سال پھر چکی چلی ہے, کس بات کی, ان کو ایمان اس لیے کس لیے اس پر علماء نے لکھا ہے اگر مسلمان اسلام چھوڑ بیٹھے تو پھر کافروں سے پہلے مسلمان کو دعوت دی جائے, اس لیے صرف مسلمانوں میں کام کر رہے ہیں کہ ایک مسلمان کا اسلام سے باقی رکھنا 100 کافروں کو مسلمان کرنے سے افضل ہے, اور ایک کافر کا مسلمان بنا لینا 1000 کافروں کو قتل کرنے سے افضل ہے. کب کہہ رہے مسلمانوں کو سنبھالو,
ارتداد کی ہوا چلی یمن سے لے کر شام کے حدود تک چاروں طرف, اور حضرت لوگوں نے کہا اس وقت تک واپس نہیں آنا جب تک ساری کی ساری عرب قوم کو دوبارہ اسلام میں نہ داخل کرو. جنگ یمامہ تھا کس طرح تو باقی تو کریں گیارہ لشکر گئے اور کئی کئی مہینے لڑائیاں ہوئی جنگ یمامہ میں. خالد بن ولید 12,000 کا لشکر لے کر مسلمہ کذاب پہ چڑھائی تھی, مسلمہ نبوت کا دعویٰ کر رہا تھا, 140,000 کا لشکر تھا اس کے چاروں طرف اور صرف 12,000 مسلمان تھے. اور حضرت خالد بن ولید نے حسن بنا, حضرت عمر کے بھائی خلزید کو جھنڈا دیا مہاجرین, ثابت بن قیس بن شماس کو جھنڈا دیا انصار کا, خود درمیان میں کھڑے ہوئے. اور 140,000 12,000 کیا نسبت ہے؟ پہلے حلے میں حضرت زید بن خطاب شہید ہو گئے جن کے ہاتھ میں مہاجرین کا جھنڈا تھا, تو جھنڈا حضرت سالم مولا ابو حذیفہ نے اٹھایا, یہ علماء ایسے تھے تو انہوں نے جھنڈا اٹھایا, تو اتنے میں مسلمانوں کے مہاجرین کے قدم اکھڑ گئے. آیا میں تو نہیں بھاگوں گا, کیا تم سارے بھاگ جاؤ, گڑا کھول کے اس میں کھڑے ہو گئے, لڑتے لڑتے اسی میں شہید ہو گئے. پھر جھنڈا کر گیا, پھر یزید بن رقیش بدری صحابی تھے انہوں نے جھنڈا اٹھایا, وہ بھی لڑتے لڑتے وہیں شہید ہو گئے. پھر حسن بن سعید بن عاص رضی اللہ نے جھنڈا اٹھایا, وہ بھی لڑتے لڑتے وہیں شہید ہو گئے. پھر جھنڈا مہاجرین کا نہیں اٹھ سکا اور مہاجرین کے قدم اکھڑ گئے. اور انصار کا جھنڈا تھا حضرت ثابت بن قیس بن شماس کے پاس, وہ اپنے پہاڑ کی طرح ڈٹے ہوئے تھے. اس وقت حضرت خالد بن ولید انصار مدینہ کو بلایا. انصار ہمیشہ ہر موسم میں حضور نے انصار کی تعریف فرمائی کہ انصار میرے وہ امتی ہیں جو مصیبت میں آگے ہوتے ہیں, راحت میں پیچھے ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں راحت میں میں آگے ہو جاؤں, مصیبت میں پیچھے ہو جاؤں. اس لیے جو آپ کا وعدہ انصار کے ساتھ ہے مہاجرین کے ساتھ بھی نہیں, جو مدینے والوں سے وعدہ کیا ہے نا وہ مکے والوں سے نہیں ہے. آپ نے فرمایا انصار میرے بعد تمہیں لوگ پیچھے کر دیں گے, خود آگے آ جائیں گے, کیا کرو گے؟ کہا جی ہم تلوار اٹھائیں گے, اپنا حق لیں گے. فرمایا نا تمہیں ایک اچھی بات نہ بتاؤں؟ کہا جی جا, کہا تم صبر کر لینا, حوض کوثر پہ آ جانا, ساری کمیاں اللہ سے پوری کروا دوں گا. لہذا اب اور کیا چاہیے, جس کو اللہ سے ساری کمیاں جس کی پوری اللہ کر لے. تو انصار نے وہ کر کے دکھایا. جب قدم اکھڑ گئے تو حضرت خالد بن ولید نے پھر بلایا برائے اپنے مالک کو. برائے اپنے مالک وہ صحابی ہیں جب ہاتھ اٹھاتے تھے تو قسم کھا لیتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم کو کبھی خالی نہیں روکاتا تھا. یا فتل انصار, اے انصاری نوجوان, آج ہم تیرے محتاج ہو گئے ہیں, تو قسم کھا اپنے رب سے کہ آج مسئلہ ہاتھ سے نکلتا جا رہا. تو حضرت برائے اپنے مالک ایک پتھر پر کھڑے ہو گئے. یا معاشر الانصار, اے انصار کی جماعت ادھر کہو, اما المدینہ تو فلا مدینہ, مدینہ کا گھر ہونا دل سے نکال دو, میں ہاں ہونا المعاشر, یہاں قبریں بنانے کی نیت کر. اما الرحال فلا رحال, سواریاں بھول جاؤ, اما المدینہ تو فلا مدینہ, مدینہ کو بھول جاؤ, اپنی قبریں یہاں بنانے کی نیت کرو, یہاں تھک جاؤ. تو کہتے ہیں کہ ایک دم انصار جو تھے نا, تاوی الیہ کالنحل کلیہ نحل الى یعقوبہا, تو انصار چاروں طرف سے ان کی گرد ایسے اکٹھے ہوئے جیسے شہد کی مکھیاں اپنی ملکہ کے گرد اکٹھی ہوتی ہیں. 3,000 برائے ابن مالک, ابو دجانہ, ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بڑے بڑے جو سرداران تھے ان میں انصار میں سے, اور یہ آگے بڑھے اور حضرت خالد ابن ولید ان کو لے کر آگے کی طرف چلے ہیں. چلتے چلتے عباد ابن بشر, عباد ابن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ سارے حضرات دیوار کی طرف بننا شروع ہوئے جہاں چاروں طرف سے مجمع چھایا ہوا تھا اور تیروں کی بارش ہو رہی تھی. عباد ابن بشر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, سارے ابن قیس ابن شماس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, اور کعب ابن حجرہ کا ہاتھ کٹ گیا, ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. یہ وہ ابو دجانہ ہے جنہوں نے احد کی لڑائی میں تلوار پکڑی تھی اور حضور نے کہا تھا کون اس تلوار کا حق ادا کرے گا, تو حضرت زبیر کھڑے ہوئے میں ادا کروں گا, حضرت عمر کھڑے ہوئے, حضرت ابو دجانہ کھڑے ہوئے, تو آپ نے تلوار حضرت ابو دجانہ کو دے دی. حضرت زبیر کہنے کے میرے جی میں ہے, میں پھوپھی کا بیٹا, مجھے نہیں دی, انصاری کو دے دی, کیوں نہیں, میں دیکھتا ہوں کیا کرتا ہے. کہ ابو دجانہ نے سر سے سرخ پگڑی باندھی, موت کی پگڑی کی, کان الذی آخذنی خلیلی ونحن فی الصف لدن نخیلی, اللہ اقوم ظهر بالقیولی,
حضرت بطیعت اللہ ورسولی، میں نے اپنے حبیب کے ساتھ عہد کیا ہے کہ تلوار کے ساتھ اللہ کے رسول کے دشمنوں کو قتل کروں گا۔ پھر مجمع میں گھر گئے، ہر دلائر پیچھے پیچھے دیکھ رہے کہ کیا ہوتا ہے، جدھر کو گئے مجمع چیرتے چلے گئے، مجمع پھٹتا چلا گیا۔ اتنے میں ایک بہت لمبا چوڑا کافر تھا، اونچی لمبی اس کی زرہ لوہے کا لباس، وہ مسلمانوں کو کاٹتا ہوا رہا تھا، کاٹتا ہوا رہا تھا کہ میرے جی میں اس سے ٹکر ہو تو پتا چلے گا کہ کیا بنتا ہے۔ اتنے میں چلتے چلتے دونوں آمنے سامنے ہو گئے، اور کافر نے حضرت ابو دجانا پہ تلوار ماری، کندھے کو زخمی کر دیا۔ حضرت ابو دجانا نے تلوار اس کے سر میں ماری، دو ٹکڑے کر کے زمین پہ پھینک دی، یہ دو ٹکڑے ہو گئے۔ پھر اپنے چہرے سے ٹوپی اٹھائی، کب کیا دیکھتے ہو، میں ہوں ابو دجانا، لیکن موتا کی لڑائی میں اور یمامہ کی لڑائی میں ٹکڑے ٹکڑے تھا۔ برابر ہمارے گھر دلانے کا مجھے ڈالیں ان کے اندر، مگر کیسے ڈالیں، کہا مجھے مجھے ڈھال پہ بٹھا کے دھکا دو، میں قلعے کے اندر جا کے گرتا ہوں۔ ابو دجانا اور کعب بن عجرہ ان دونوں کو انہوں نے اٹھا کے جو پھینکا، دونوں صحابہ لاکھ کے مجمے کے اندر گرے، اور دیوار کی ٹیک لگا کر لڑتے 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 جا کے دروازہ کھول دی۔ دروازہ کھولو تو خالد ابن ولید سامنے کھڑے ہوئے، تو لے کر قلعے کے اندر آئے تو مسلمہ قذاب ایک اونچی پہاڑی پر اونچی جگہ پر کھڑا ہوا ساری لڑائی کے منظر دیکھ رہا تھا۔ اس ظالم نے حضرت انہوں ہمارا کے بیٹے کو شہید کیا تھا، انہوں نے ہمارا صحابیاں ہیں عورت ہیں، کیسے شہید کیا تھا؟ ان کے ایک ہاتھ کا تھا، دوسرا ہاتھ کا تھا، ایک پاؤں کا تھا، دوسرا پاؤں کا تھا، زبان کاٹی، آنکھیں نکالی، کان کاٹے، ناک کاٹا، پھر گوٹیاں اتار پڑا، ایسے کر کے ایسے کر کے اس طرح سے دردناک موت ان کو دی۔ جب حضرت میں ہمارا کو پتا چلا تو فرمایا لہٰذا اليوم میں اربا تو ہوں احتسب تو ہوں، یہی دن دیکھنے کے لیے میں نے اس کو دودھ پلایا تھا اور میں اس کے قتل کا بدلہ لوں گی، تو میں اس کے قتل کا بدلہ لوں گی۔ اس دن جب لڑائی ہوئی تو ہم نے ہمارا عورت اس لاکھ کے مجمے کو چیر کر خالد بن ولید کے ساتھ حملہ کر رہی تھی، تو ادھر ان کے بیٹے ادھر ہم نے اس لڑائی میں حضرت میں ہمارا کا ہاتھ کٹ گیا، ہاتھ کٹ گیا اس کو پھینک دیا، اور ایک ہاتھ سے تلوار چلا کے آگے بڑھے۔ ادھر سے حضرت وحشی جنہوں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا، وہ ادھر سے ام عمارا سینٹر سے، ان کے بیٹے عبداللہ دائیں طرف سے، وحشی بائیں طرف سے، تین آدمی اس کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ان میں ایک عورت بھی ہے جو سارے دشکر کو چیرتی کاٹتی ہوئی ان کی طرف بڑھ رہی ہے، لیکن وحشی جو تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو قتل کرنے کے لیے سر تک پہنچنا ہوتا تھا، وہ دور سے برچہ پھینکتے تھے، تو جب قریب آ گئے تو اس بچے کو نکالا جس سے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا۔ خود کہتے ہیں کہ میں نے سوچا اگر آج میں نے اس کو قتل کر دیا تو حضرت حمزہ کے قتل کا داغ میرے دامن پہ دھل جائے گا، تو اسی بچے کو سنبھالا اور مارا، سیدھا اس کے جا کے سینے میں لگا، اوپر سے عبداللہ بن زید کی تلوار پڑے، اوپر سے حضرت ام ہمارا پہنچی، تلوار اٹھائی تو بیٹے نے کہا اماں میں نے تیرا بدلہ لے لیا، تو پیچھے ہٹ جا۔ وہی ڈھیر ہوا، اور اوپر سے ایک عورت بولی ہائے ہمارے آقا کو حبشی نے قتل کر دیا، مسلمہ قتل ہوا، اس میں کل 15,000 کے قریب کفار شہید قتل ہوئے، اور 1200 مسلمان سارے صحابہ اس میں شہید ہوئے، جس میں 700 حافظ، اور یہ خالد بن قیس بن شماس جو ہیں جن کے سنو، یہ وہ صحابی ہیں جن کی موت کے بعد بھی نصیحت کو اللہ تعالیٰ نے نافذ فرمایا۔ یہ رات کو خواب میں ایک آدمی کہا دیکھو میں مر قتل تو ہو جاؤں پر مجھے مردہ نہ سمجھنا، میری بات کو ٹال نہ دینا کہ میں مر چکا ہوں، میں کل جب گرا تھا تو میری زرہ ایک آدمی نے چرا لی تھی، اور وہ لشکر کے آخری کونے میں ہے، زرہ کے اوپر اس نے اپنے اونٹ کی جو کاٹھی رکھی ہوئی ہے اس کے نیچے زرہ پڑی ہوئی ہے، وہ نکال کے خالد ابن ولید کو جا کے دے دو، اور میرا فلاں فلاں غلام آزاد کر دینا، مکے جا کر مدینے جا کر ابو بکر سے کہنا، اور میرا فلاں فلاں کی امانتیں میرے پاس پڑی ہیں ان کے گھر پہنچا دینا۔ اس کے بعد انہوں نے خواب سنایا، حضرت خالد بن ولید نے سارے لشکر کا جو معائنہ کیا تو وہاں دیکھا ایک بدو ایک طرف بیٹھا ہوا تھا، اس کی کاٹھی کو جو اٹھایا تو نیچے وہ زرہ پڑی ہوئی، تو دعوت کو اپنا کام سمجھا انہوں نے، اور ایک سال کے اندر سارے فتنے کو توڑا ہے۔ پھر جب یہ فتنہ ختم ہو گیا تو اس کے بعد پھر 6 لشکر ابو بکر صدیق نے دوبارہ بھیجے ہیں، 4 لشکر شام کی طرف، 2 لشکر عراق کی طرف، یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ دمشق کی طرف، حضرت عامر بن عاص بیت المقدس کی طرف،
شرابیل ابن حسن فلسطین کی طرف اور ابو عبیدہ بن جرہ حمص کی طرف، خالد ابن ولید کو عراق کی طرف اور مسنہ بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو عراق کی طرف، یہ چھ لشکر، دو لشکر ادھر چار ادھر، سے اللہ کے پیغام کو زندہ کر۔ تو ایک جملہ ایک صحابی نے بولا جو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، جب رستم پرشین امپائر کتنی لمبی چوڑی تھی، جب یہ قادسیہ کی لڑائی ہوئی ہے تو 3164 سال ہو چکے تھے پرشین امپائر کو۔ تو وہ ان کا رستم جو تھا نا، چیف آف آرمی اسٹاف، وہ کہنے لگا تم کیوں آئے ہو، بھوک کی وجہ سے آئے تو روٹی لے لو، کپڑوں کی وجہ سے تو دونوں جوڑے لے لو، اور انہوں نے زمین کی بھوک ہے تو جو خطا کر دے وہ تمہارا باقی ہماری جان چھوڑو۔ انہوں نے کہا ہم اس لیے نہیں آئے، تب کیوں آئے ہو؟ یہ جملہ بتایا، ان اللہ ارتعاسنا لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد ومن جور الادیان الى عدل الاسلام ومن ضیق الدنیا الى ساتحا فارسلنا بدینه الى خلقه ووعدنا بالنصر حتى نفضی الى موعود اللہ قال ما موعود اللہ قال الجنة لمن قتل والنصر لمن بقی سبحان اللہ۔ کیا کہا؟ رستم آئے نہیں ہیں، بھیجے گئے ہیں، اللہ نے بھیجا ہے، کس لیے؟ ساری دنیا کو کفر سے نکال کر اسلام میں لے آئے، ساری دنیا کو ظلم سے نکال کر عدل میں لے آئے، ساری دنیا کو تنگی سے نکال کر فراخی میں لے آئے، اللہ نے بھیجا ہے، دین دے کے بھیجا ہے اور وعدہ کیا ہے ہمارے ساتھ۔ کا کیا وعدہ کیا ہے؟ کہا جو مارا جائے گا جنت میں جائے گا، جو زندہ رہے گا تمہاری زمین کا مالک بنے گا، یہ وعدہ ہمارے ساتھ کیا۔ یہ حرام ہو گیا، اچان کے آنے کا بھی عجیب منظر تھا، کمزور مریل تھا گھوڑا، اور جو تاٹ نہیں ہوتا، تاٹ جو گھوڑے کے نیچے نہیں ڈالتے، یہاں تو اب گھوڑوں کا زمانہ نہیں رہا، پر لوگ جو پنجاب ہندوستان کے اندر کو پتہ ہی ہوگا، گھوڑے کے نیچے ایک تاٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر کافی رکھی جاتی تاکہ وہ کافی گھوڑے کو زخمی نہ کرے، اس تاٹ کا کرتا بنایا ہوا تھا اور اس کو کانٹوں سے سیا ہوا تھا، یہ سفیر اسلامی سلطنت جا رہا ہے، اسلامک امپائر کا امبیسڈر جا رہا ہے، اور گھوڑا لے کر نا رستم کے دربار میں پہنچ گئے۔ انہوں نے کہا گھوڑا باہر باندھو، انہوں نے کہا ہم گھوڑا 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 ہم ایک ہوتے ہیں، جب ہم نہ انتر ور رما ہو کر ان نہ اشتان بکرم فی لبان الاجہمی، گھوڑے پر تو عرب جان دیتے تھے، انہوں نے کہا گھوڑا میرے ساتھ جائے گا، میں بھی ساتھ جاؤں گا، نہیں میں یہیں سے واپس جاؤں گا۔ انہوں نے کہا جی وہ کہتا میرا گھوڑا بھی اندر آئے گا، کہا کہ آنے دو۔ تو گھوڑے پہ آئے، اس پہ قالین پر چلتے ہوئے گھوڑے سے اترے، اور ادھر دیکھا اس کو باندھو کہاں، تو ان کے جو گاؤں تکیے پڑے تھے نا، اس میں سے ایک کی تنی کو نیڑے سے یوں کھینچا اور اس کے ساتھ اپنے گھوڑے کو باندھ دیا، مطلب وہ یہ کام ایسے کر رہے تھے جیسے یہاں کوئی نہیں، اکیلے کام کر رہے ہوں۔ رستم غور سے دیکھ رہا تھا کیا بلا ہے، چاروں طرف سے چمکتی تلواریں، 300,000 کا لشکر، برف برف ہتھیار اور تلواروں کا چاروں طرف، اور یہ کمزور سا پتلا سا تاج پہنا ہوا ہے، اور پھر کھڑے ہوئے اور نیزا ہاتھ میں پکڑا، اور یوں نیزے کو مارا قالین پر، اتنا بڑا سوراخ کر دیا، پھر آئے گا پھر یوں مارا، پھر اتنا بڑا سوراخ کر دیا، اس کے قریب جا کر جو قالین تھا نا اس کو یوں نیزا مار کے لپیٹ کے یوں پھینک دیا، اور زمین پہ بیٹھ گئے۔ کہنے کیوں تم فرش پہ کیوں نہیں بیٹھے؟ مطلب مسلمان عیاش نہیں ہوتا، ہمارے لیے اللہ کا فرش کافی ہے۔ تو پھر اگلی یہ بات جو میں نے آپ کو سنائی، تو وہ ایرانی ہنسنے لگے، کہنے لگے یہ اس تلوار سے ایران کو پتا کرنے کا ارادہ، تلواریں چھوٹی تھیں نا، ان کی تلواریں بڑی تھیں، کہ اس کی کاٹ تو وہاں دیکھنا جب آمنے سامنے آؤ گے۔ انہوں نے کہا یہاں بھی دکھاؤ کر لاؤ، تو انہوں نے ایک ڈھال سامنے کی، ایک ضرب سے دو ٹکڑے کر دیے، پھر دوسری ڈھال سامنے کی، ایک ضرب سے دو ٹکڑے کر دیے، پھر تیسری ڈھال سامنے کی، ایک ضرب سے دو ٹکڑے کر دیے، کہ وہاں آ کے دیکھنا تمہارے بھی دو ٹکڑے کریں گے۔ جب چلے گئے، جب چلے گئے تو رستم نے اپنے درباریوں کو بلایا تھا، تم نے اس آدمی کو دیکھا تھا کہاں گندے کپڑے تاٹ پہنا ہوا لو آ رہی تھی، مگر ظالموں اس کے کپڑے نہ دیکھو، یہ دیکھو کہ وہ تم سے کس طرح بات کر رہا تھا، کہ اس کے دل پر تم میں سے کسی کا بھی اثر نہیں تھا، وہ تم سب سے متاثر نہیں تھا، اور میں محسوس کر رہا تھا کہ جیسے وہ ہم سب پہ حاوی ہے، یہ ایک ایسا ہے تو 36,000 سے کیسے لڑو گے تم؟ اللہ کا پیغام زندہ ہو جائے، ہماری جانیں جاتی ہیں تو چلے جائے۔ پہلے لڑائی شروع ہوئی، کیا بتاؤں،
ایک صاحب ابو محجن رضی اللہ عنہ، ان کو شراب کی عادت تھی، چھوٹتی نہیں تھی، غلط پیتے تھے کوڑے کھاتے جنگ کا نظارہ، مسلمانوں کے قدم پیچھے ہٹ رہے تھے، تو ان اندر ہی اندر بے قرار ہو رہے تھے، تو کہنے لگے، ان قریب سے حضرت صاحب کی بیوی گزری، حضرت سلمہ، حضرت صاحب بیمار تھے، ان کو وہ درد تھا، شٹیکا کا درد تھا، وہ بیٹھ نہیں سکتے تھے، تو اوپر قلعے کی چھت پر بیٹھ کر سارے لشکر کو دیکھ رہے تھے اور پرچی لکھ لکھ کے پیغام پہنچا رہے تھے، یہ کرو یہ کرو یہ کرو، تو حضرت سلمہ گزرے نے کہا، سلمہ مجھے آزاد کر دے، اور مجھے گھوڑا اور تلوار دے، میں مر گیا تو میرا مطلب پورا ہو گیا، میں مر گیا تو میرا مطلب پورا ہو گیا، جب ہم کہتے ہیں بچ گئے تو شکر ہے مطلب پورا ہو گیا، میں مر گیا تو میرا مطلب پورا ہو گیا، اور اگر میں زندہ رہا تو واپس آ کے پھر بیڑیاں ڈال دوں گا، انہوں نے فرمایا کہ اگر صاحب کو پتا چل گیا تو مجھے بھی سزا دیں گے، تمہیں بھی دیں گے، میں نکھوڑتی، تو انہوں نے فوراً درد سے شعر پڑا، کفا حزنا ان تلتقی الخیل بالقنا فاترك مشدودا علی وصافیا اذا قمت عنا عن الحديث بغلقت علی مصاری قد تصم المنادیا، ہائے میری بربادی کے سامنے کفر و اسلام کی جنگ ہو رہی ہو اور میں بیڑیوں میں جکڑا پڑا ہوں، کھڑا ہوں تو لوہا مجھے گرا دیتا ہے، پکاروں تو میری آواز دیواروں سے ٹکرا کے واپس آ جاتی ہے، ہائے کاش کوئی میری فریاد کو آتا، اور اسے ہیں تو حضرت سلمہ کو رحم آ گیا، تو انہوں نے بیڑیاں کھول دی، تو وہیں سے چہرے کو چھپایا، حضرت صاحب کا گھوڑا تھا اسٹبل میں، اس کو کھولا اور چل میرا بھائی ہوا کی طرح اڑتے ہوئے ایک طرف سے لے جا کے حملہ کیا ہے، چاروں طرف کھڑبلی مچ گئی، سفیں ٹوٹتی چلی گئی، لے جاتے اور سارے ایرانی لشکر کو چیر کے پار نکل جاتے، پھر وہاں سے لوٹ کے آتے اور پھر ایرانی لشکر کو چیر کے اندر آ جاتے، مسلمان کیا کہنے لگے، فرشتہ آ گیا، ایدنا اللہ بملک کریم، اللہ نے فرشتہ انسانی شکل میں بھیج دیا ہے، جو وہ اس طرح تیزی سے ان کی تلوار حرکت کر رہی تھی کہ کوئی ان کے قریب پھٹ نہیں رہا تھا، حضرت صاحب اوپر بیٹھے دیکھ رہے، گھوڑا تو میرا ہے، گھوڑا تو میرا ہے، پر وہ تو استبل میں ہے اور حملے کا انداز ابو محجن کا ہے، پر وہ قید میں ہے، پھر کون ہے، لیکن اس دن کی ساری جنگ کا پاسہ پلٹ دیا، ایک ابو محجن نے اکیلے نے سارے چھکے چھوڑا دیے، ادھر حملہ ادھر حملہ، آگے پیچھے، وہ تو مرنے کے لیے گئے تھے، جو مرنے گیا اس سے بھی کوئی ڈر سکتا ہے، مرنے والے سے کون ہے، میں کافر سب سے بڑا خوش دل ہوتا ہے، یہ ہتھیاروں سے نہیں لڑ سکتے، ان کو مرنے کا شوق ہی نہیں، اور یہاں تو جنت کے شوق میں لوگ مرتے ہیں، تو وہ ہو رہی معذر نجول کے بھتیجے زخمی ہوئے یرموک کی لڑائی میں، ان کو کھا کے لائے، کہا اللہ میرے بھتیجے کو صحت دے، تو سمجھ گیا عام لا تدعو لی بالشفا، اے پیشا میری شفا کی دعا نہ کر، وہ حضور میرے سامنے کڑی پکار رہی ہے، مجھے آگے جانے دے، تو جب شام کو سارے سردار جمع ہوئے نا خیمے میں، تو سب کہنے لگے آج تو امیر اللہ تعالیٰ نے فرشتے کے ذریعے سے ہماری مدد کی، ہر سب کہنے لگے اگر وہ ابو محجن قید میں نہ ہوتا تو میں یہ سمجھتا کہ ابو محجن ہے، اور گھوڑا بھی میرا نظر آتا تھا پر وہ استبل میں ہے، پھر آئے خیمے میں، بیوی نے پوچھا آج کا دن کیسا گزرا، کہا آج تو شکست ہو چلی تھی کہ اللہ پاک نے ایک فرشتے کو ہماری مدد کے لیے بھیج دی، تو پوری کہنے لگے اگر ابو محجن قید میں نہ ہوتا تو میرے جی میں تھا کہ ابو محجن ہے، انہوں نے کہا اگر میں ایک بات بتاؤں آپ ناراض تو نہیں ہوں گے، کہنے لگے نہیں، کہ وہ ابو محجن ہی تھا، تو وہ کیسے، کہ اس نے بڑے سخت ناک شیر پڑے تو میرا جی بھر آیا، میں نے اس کی بیڑیوں کو کھول دیا، اس لیے اس نے جا کے یہ سب کچھ کیا ہے، اچھا ابھی ان کو بلاؤ، اسی وقت ان کی بیڑیاں توڑوا کے لائے، کہ جو اللہ پر اس طرح مر مٹنے والا ہو میں اس کو کبھی قید نہیں کر سکتا، انہوں نے کہا اے امیر پھر میں بھی توبہ کرتا ہوں، کبھی شراب نہیں پیوں گا، اگر میں آپ مجھے مارتے تھے نا تو میں پھر جتنے اور پیتا تھا، اب میں نہیں پیوں گا، میری توبہ میں کبھی نہیں پیوں گا، تو جانے کھپائی ہیں اسلام کا، اب ہم اسلام کو پھیلانا اپنا کام نہیں سمجھتے، میری جاب ہے جی، لے بھائی ٹھیک ہے بھائی جاب کرو بھائی، اور بھائی اسلام کا پھیلانا بھی آپ کی جاب ہے، یا پھر کوئی اور بتاؤ،
کسی لالو پرساد کو کہیں کہ تو اسلام پھیلا، یا کسی سرپار سے ان کو کہیں کہ تو اسلام لے کے آ. بھائی آپ کے دن میں کس نے کیا ہے؟ اللہ نے. کون تم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اللہ نے آپ کے دن میں کیا ہے، اللہ کے نبی نے دن میں کیا ہے. الا فلیبلغ الشاهد الغائب. تو دنیا تھا تو 90 سال میں ساری دنوں میں اسلام پھیل گیا. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. عقبہ بن نافر رضی اللہ عنہ کو جب یونس پر اترے نا تو ایک جگہ اٹیک کرتے، پھر آگے بڑھتے، پھر آگے بڑھتے، پھر پوچھتے آگے بھی ہے، تو کہتے ہے تو وہیں کے لوگوں کو رہ بنا کے پھر آگے بڑھتے، پھر آگے بڑھتے، یہاں تک کہ آگے سامنے ان کا اٹلانٹک کو شناخت. میں روکے انوس سے اٹلانٹک ہی کرتے ہیں، میں روکے انوس اٹلانٹک آ گیا. تو بے قرار ہو کر گھوڑا اس نے ڈال دیا، اور جب تک گھوڑے کا کہ گردن تک پانی نہیں آیا، اندر گھستے گئے، گھستے گئے، گھستے گئے. یہ وہ اقبال کی بات ہے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم، دشت تو دشت ہیں دریا بھی نہ چھوڑے ہم. تو بھائی جب گھوڑا رک گیا نا تو تلوار نکالی، آسمان روکی، اے میرا مولا، اے میرا اللہ، تو گواہ ہو جا کہ میں تیرا پیغام لے کے نکلا تھا، جیسے تیرا بندہ گل کر نیل نکلا تھا کہ تیرے پیغام کو مشرق سے لے کر مغرب تک ساری دنیا میں پھیلا دوں، لیکن ایک سمندر نے میرا رابطہ روک لیا. اگر مجھے پتا ہوتا کہ اس کے آگے بھی تیری کوئی مخلوق ہے اور میرے پاس اسباب ہوتے تو میں تیرا پیغام لے کے وہاں تک بھی جاتا. تو اب ہمیں سمجھانا پڑ رہا ہے کہ بھائی تبلیغ میں آپ کے ذمے ہے. انہوں نے کہاں لکھا ہوا ہے؟ میں نے جہاں لکھا ہے وہاں پڑھتے نہیں، جہاں پڑھتے ہیں لکھا ہی نہیں. شکاگو ٹائم میں تو نہیں لکھا ہوگا، تو نبی کی سیرت میں ہوگا، صحابہ کی سیرت میں ہوگا. تو ہم تبلیغ کو نیا کام نہیں آپ کے ذمے سپرد کر رہے، آپ کو اپنے اصل مقام پہ لانے کی عرض کر رہے ہیں کہ آپ کی عزت ڈاکٹر ہونے میں نہیں ہے، انجینئر ہونے میں نہیں ہے، تاجر بادشاہ ہونے میں نہیں. تاجر بادشاہ آپ کے غلام ہیں. محمد مصطفیٰ کا کام دیکھو نا، دنیا میں سب سے بڑا کون ہے؟ اللہ. ٹھیک ہے، اللہ کے بعد سب سے بڑا کون ہے؟ اللہ کا حبیب ہے. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ وہ تین جملے ذہن میں آ گئے، بل غل علا بے کمالی ہی کشفت بجا بے جمالی ہی حسنت جمیل و خکالی ہی. چوکھا شیر سمجھ میں آئے، تین جملے بن بنائے بیٹھے، چوکھا مارد نہیں ہو رہا. بل غل علا بے کمالی ہی سارے کمال کے اوپر چلا گیا. کشفت بجا بے جمالی ہی جس کے چہرے کے نور سے اندھیرے روشنی میں تبدیل ہو گئے. حسنت جمیل و خصالی ہی اس کی ساری خوبیاں بڑی اعلیٰ بڑی پاک. تو چوکھا شعر نہیں بنا سکے، چوکھا جملہ تو سو گئے. تو خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت گئی. شاہ سادی کیا کہہ رہے ہو؟ کہ یا رسول اللہ اتنا تو کہا ہے، اگلا سمجھ میں نہیں آ رہا. تو آپ نے کہا آگے کہو صلوا علیہ وآلہ بلغ العلا بکمالہ کشفت بجا بجمالہ حسنت جمیل و خصالہ صلوا علیہ وآلہ. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل کر کے دیا. بعد از خدا نظر ہو تو ہے کہ مختصر. اور ابو طالب کے احساس سناؤں، کذب تم و بیت اللہ نرزا محمدا ولما نتاعن حوله و نناضلی و ابیض استفق الغمام بوجهه فمار فمار اليتامى عصمة للأرانب للوذ به الحلاق من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل. اس روشن چہرے کی قسم جس کے طفیل بارشیں مانگی جاتی ہیں، اس کے دو مطلب ہیں. اس روشن چہرے کے برکت سے بارشیں مانگی جاتی ہیں، وہ روشن چہرہ جس کی برکت سے بادل مانگتا ہے بارش کو، بادل بارش مانگتا ہے اس مبارک چہرے کی برکت سے. وہ حسین چہرے والا اور وہ خوبصورت جمال والا اور وہ اعلیٰ کمال نسب والا. اور پھر حسان ابن ثابت نے تو انتہا کر دی، ساری دنیا کی نعتیں اکٹھی کی جائیں تو حسان ابن ثابت کے دو شعر سب کو توڑ دیتے ہیں. وہ احسن من کلم ترفقت عینی و اجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کأنک تفضل کما تشاء. اے میرا حبیب، تیرے جیسا میری آنکھ نے نہیں دیکھا. اے میرا حبیب، تیرے جیسا کسی ماں نے نہیں جنا. اے میرا حبیب، تو ہر عیب سے پاک پیدا ہوا. اے میرا حبیب، تو ایسے پیدا ہوا جیسے تو خود چاہتا تھا. مجھے یوں بنا، تجھے اللہ نے ویسا بنایا جیسے تو اپنے آپ کو چاہتا تھا.
اللہ نے کسی نبی کی قرآن میں قسم نہیں کھائی، اپنے حبیب کی قسم کھائی، یا مرف ان نہ ہم لفی سکرت یا ماہوں، تیری جان کی قسم یہ اندھے ہیں، بے ہوشی میں چل رہے ہیں، کسی کی رسالت کی قسم نہیں کھائی، آپ کی رسالت کی قسم کھائی، یا سین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، آپ کے شہر کی قسم کھائی، لا اقسم بهذا البلد، آپ کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسم کھائی، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما هوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ میرا نبی حق بولتا ہے غلط نہیں بولتا، آپ کو چھ مہینے وحی نہیں آئی، کافروں نے کہنا شروع کیا اس کے رب نے چھوڑ دیا، اللہ پاک نے چھ مہینے کے بعد قرآن بھیجا، پہلے دو قسمیں کھائیں پھر تسلی دی، اور دہا جن کی قسم، واللیل اذا سجا رات کی قسم جب وہ آتی ہے، ما ودعک ربک وما قلا، تیرے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا، تیرا رب آپ سے ناراض نہیں ہے، اللہ نے ہر نبی کو نام سے پکارا ہے، یا داؤد یا آدم یا موسیٰ یا عیسیٰ، اور جب بھی اپنے نبی کو پکارا ہے تو ایک دفعہ بھی یا محمد نہیں کہا قرآن، آپ اپنی زبان کا محاورہ دیکھیں، کہتے ہیں یہ ڈاکٹر صاحب آ گئے، ان کا نام بھی کہہ رہے، گرو کا کرتا ہے یوسف کا صاحب آ گئے، کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آ گئے، یہ ہماری زبان کا محاورہ ہے، یہ مولوی صاحب آ گئے، امام صاحب آ گئے، کوئی حج کر لے تو ساری زندگی اس کا نام ہی مر جاتا ہے، حاجی صاحب حاجی صاحب، یہ عزت ہے کسی کو لقب سے پکارنا، یہ اس کی عزت ہے، اور اس مولا کے رنگ دیکھا، اپنے نبیوں کو پکارا تو نام لیتا ہے، یا آدم یا موسیٰ یا عیسیٰ یا داؤد یا ابراہیم یا نوح یا یحییٰ یا زکریہ، یہ سب نام آ گئے، آٹھ نبیوں کو پکارا ہے نام لیا ہے، جب اپنے حبیب کو پکارتا ہے نا تو یا محمد نہیں کہتا، یا ایہا النبی اے میرے نبی، یا ایہا الرسول اے میرے رسول، یا ایہا المزمل اے چادر میں لیتے ہوئے، یا ایہا المدثر اے کمبل میں لیتے ہوئے، کتنا پیار ہے، ایک جگہ آپ کا نام آ سکتا تھا وہاں بھی نام نہیں ہے، ان اول الناس ابراہیم الذین اتبعوه، یہاں محمد آنا چاہیے تھا، یہاں بھی اللہ نے کہا وہذا النبی، نام نہیں ہوا یہاں بھی، یہ اکرام اور عزت اللہ نے بخشی ہے، تو جو آدمی جتنا بڑا ہوتا ہے تو اس کو کام بھی تو اتنا بڑا دیا جاتا ہے نا، اس کو کام بھی اتنا بڑا دیا جاتا ہے، جو ہسپتال کا انچارج ہے وہ میڈیکل اسٹور پہ بیٹھ کے دوائی تو نہیں بیچے گا نا، جو شہر کا میئر ہے وہ خود آ کے گلیاں صاف کرے گا، جاؤ گے گا، اللہ کے حبیب کا مقام دیکھو، جس حبیب کا یہ مقام ہے اس کا تبلیغ کام ہے، آپ کا تبلیغ بھی تو کام ہے، سارے ہو کر چل پڑتے ہیں، بچے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، پہلے دیکھو تو سر یہ کام کس کا ہے، جس کو اللہ نے حبیب بنایا، حبیب حبیب کسے کہتے ہیں، جو اللہ کی مان محبت میں اطاعت کرے، خلیل کسے کہتے ہیں، جو اللہ سے کچھ لینے میں اطاعت کرے، اللہ تعالیٰ کا خلیل کہتا ہے والذی یسمع من یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اللہ میرے گناہ معاف کر دے، اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو کہتا ہے لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، میں نے تیرے اگلے پچھلے سارے معاف کر، خلیل کہتا ہے ابراہیم خلیل کہتے ہیں وجعلنی من ورثة جنة النعیم، اللہ مجھے جنت دے دے، اپنے حبیب کو کہتا ہے انا اعطیناک الکوثر، میں نے تجھے جنت کا وارث بنا دیا، موسیٰ علیہ السلام آئے کوہ طور پر جلدی جلدی، موسیٰ اللہ نے پوچھا جلدی کیوں آئے ہو، کاجل تو الہی کرب دے لیتا ہوگا، اللہ میں جلدی آیا تاکہ آپ راضی ہو جائیں، غور کرنا میری اس بات پر، اللہ میں جلدی آیا تاکہ آپ راضی ہو جائیں، اور جنت النعیم، اللہ مجھے جنت دے دے، اپنے حبیب کو کہتا ہے انا اعطیناک الکوثر، میں نے تجھے جنت کا وارث بنا دیا، موسیٰ علیہ السلام آئے کوہ طور پر جلدی جلدی، موسیٰ اللہ نے پوچھا جلدی کیوں آئے ہو، کاجل تو الہی کرب دے لیتا ہوگا، اللہ میں جلدی آیا تاکہ آپ راضی ہو جائیں، غور کرنا میری اس بات پر، اللہ میں جلدی آیا تاکہ آپ راضی ہو جائیں، اور اللہ اپنے حبیب کو کہہ رہا والا سر فضا اسی طرف کو کفا کروا، میرا حبیب میں آپ کو اتنا دوں گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے، میں تو آپ نے پنجا کرنا چھوڑ دیا ہوگا، اس لیے آپ کو ضرورت نہیں مسئلہ پوچھنے کی، یا جانور کی طرح جان کھڑے ہوئے کر دیا، بھی صاحب نہ پاکی کا پتا نہ پلیدی کا پتا، اور باقی ہم جس کے مسئلے بیان کر رہے ہیں، چاند تو اس کے ایک قدم پہ تھا، 2,40,000 میل پہ چاند کھڑا ہے، ہم اس کے پیچھے چل رہے ہیں، جس کا پہلا قدم پہلے آسمان پہ پڑا تھا، اور اس کی انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے ہوئے تھے،
تو یہ تبلیغ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کام، 124,000 نبیوں کا کام۔ اگر آپ یوں کہیں کہ فرصت ہو تو کریں گے، نہیں ہوگی تو نہیں کریں گے، تو 124,000 نبیوں کی محنت کو آپ نے اڑا کے رکھ دیا۔ فارغ لوگوں کا کام ہے، ایسے وقت کی کھاتے پھرتے ہیں، مسجدوں میں بیٹھتے ہیں۔ ہماری مسجد گندی ہوتی ہے اس لیے ہم جماعت کو نہیں آنے دیتے، اور تمہاری اکڑوں میں پتھر پڑ گئے۔ جس محنت سے مسجدیں آباد ہوں گی اس کو تو کہتے ہیں قالین بچھارے، قالین سے مسجد آباد ہوتی ہے، مسجدیں تو مسجد کی محنت سے آباد ہوتی ہیں۔ تو تبلیغ آپ کا کام، تبلیغ میرا کام، تبلیغ ہماری عورتوں کا کام، ایک امتی کا کام ہے، پوری دنیا میں کل اللہ کا پیغام زندہ ہو جائے۔ اس میں آدمی سیکھتا بھی ہے، سیکھتا بھی ہے، دعوت بھی دیتا ہے، دونوں کام ساتھ چلتے ہیں۔ ہم دعوت بھی دیتے ہیں، ہم سیکھتے بھی ہیں، دونوں کام ساتھ چلتے ہیں۔ لہٰذا اس چکر میں نہ پڑنا، آتا جاتا تو کچھ ہے نہیں، کہیں گے کیا تم چلو تو صحیح، چلو گے تو سیکھو گے، سیکھو گے بھی صحیح، دعوت بھی دو، آپ کے ذریعے سے دعوت پھیلے گی اور آپ کے ذریعے سے خود آپ کے اندر دین کی بہار آئے گی۔ اس لیے اس راستے کا اٹھا ہوا ایک قدم بتاؤ، سن لو آج، جب آدمی اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، جو لوگ جنوب ہو جتر نالا پاتے گی، اس کے گناہ یوں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جب بچوں کو چھوڑ کے جاتا ہے، آگے نکل جاتا ہے، تخلفت جنوب ہو کلوہا حتی لا یبقی علیہ مثل جناح بعوض، تو اس کے جسم پر مچھر کے پر کے برابر گناہ باقی نہیں رہتا۔ سدا نور فی الجنہ، جنت میں نور کی چمک اٹھے گی، فرق و افکار ہم وہ دیکھیں گے، نور کہاں سے آ رہا ہے تو کہا جائے گا رجلن فی اعلی علیین خرج وسیح فی ملکہ، ایک اوپر کی جنت کا جنتی جنت الفردوس کی سیر کر رہا ہے، اس کے چہرے کا نور ہے۔ یا اللہ یہ نور کیوں ملا، یہ جنت کیوں ملی؟ الگ الگ کہیں گے لانا کا تقوی عند اہل قرب الجہاد فی سبیل اللہ، یہ اس لیے ملا کہ تو گھر میں بیٹھتا تھا، میرے راستے میں پھرتا تھا، جہاد کرتا تھا۔ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم۔ ایمان والے مرد، ایمان والی عورتیں کیا کرتے ہیں؟ بھلائی کی دعوت دیتے ہیں، برائی کو روکتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں؟ نماز پڑھتے ہیں، زکات دیتے ہیں، اللہ کی اطاعت کرتے ہیں۔ یہی وہ ہیں جن پر اللہ رحم کرے گا۔ کیا رحم کرے گا؟ وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبہ ورضوان من اللہ اکبر ذلک هو الفوز العظیم۔ کیا کہے گا اللہ تعالیٰ ایمان والے مرد عورتوں کو جنہوں نے دنیا میں دعوت کو کام بنایا، کہ ان کو خوشخبری دے دو کہ ان کا رب ان کے لیے جنت تیار کر کے بیٹھا ہے، اور جس میں نہروں کے جال بچھے ہوئے ہیں، اور جس میں خوبصورت دنیا انتظار میں ہیں، اور جس میں بڑے عالی شان گھر ہیں۔ یہاں تو سارا لکڑ ہی لکڑ ہے، مسجد بھی لکڑ، گھر بھی لکڑ، 10 بیڈ روم کا گھر بھی لکڑی، وہاں ایک اینٹ سونے کی، ایک اینٹ چاندی کی، ایک اینٹ یاقوت کی، ایک اینٹ زمرد کی، ایک اینٹ موتیوں کی، اور درمیان میں جو سیمنٹ ہے، مشک کا سیمنٹ، مشک مست جسے کہتے ہیں انگریزی، مست مشک کا سیمنٹ ہے، زعفران کی گھاس ہے، کافور کے ٹیلے ہیں، اور رحمان کا عرش ان کی چھت ہے۔ نہریں نیچے چلتی ہیں دودھ کی، جو کھٹا نہیں ہوتا، شراب کی جو کڑوی نہیں، جس سے نشہ نہیں چڑھتا، لذت ہے نشہ نہیں، پانی کی جو گندا نہیں ہوتا، شہد کی جو شہد کی مکھی سے نہیں نکلا، ایک کنارہ موتی کا، ایک یاقوت کا، پھر اس کے دائیں دو چشمے چلتے ہیں بہتے ہوئے، دو چشمے چلتے ہیں اٹھتے ہوئے، اور ایک نہر، ایک شراب کی نہر ہے رحیق، ایک ہے تخمیم، ایک ہے زنجبیل، اور ایک ہے سلسبیل، اور ایک ہے کافور۔ یہ وہ شرابیں ہیں جو اللہ نے تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں۔ اے پاگلو، کیا کرتے ہو، کیسی شراب پیتے ہو، جس سے نہ ماں کا پتہ چلے نہ بیوی کا؟ میرے پاس تو ہو، میں جو تیار کر کے بیٹھا ہوں۔ کیا تین درجے ہیں؟ تین۔ ان الابرار یشربون من کاسن کان مزاجھا کافورا، کافوری شراب جنتی پیئیں گے، جنتی پیئیں گے، خود پیئیں گے۔ ویسقون فیہا کاسن کان مزاجھا زنجبیلا، جنتیوں کو زنجبیل والی شراب پلائی جائے گی، فرشتے پلائیں گے، خادم پلائیں گے۔ ایک اوپر والا درجہ بھی سن لو، فتقاهم ربهم شرابا طهورا، کچھ کو ان کا رب اپنے ہاتھ سے پلائے۔ اب لے لے مزے جتنے لینے ہیں،
یشتعون پرندے گھیرا ڈال لیں گے, ایک ایک پرندے کے 70,000 پر ہوں گے اور سارے پرندے جھگڑا کر رہے, ایک کہے گا مجھے کھاؤ, وہ کہے گا مجھے کھاؤ, وہ کہے گا مجھے کھاؤ, سب کو پتا مرنا تو ہے نہیں, ادھر کھائے جائیں گے ادھر پھر زندہ ہو جائیں گے. ہمارے یہاں تو پنجاب میں مرغی ذبح کرنی ہو تو مرغی آ جائے ہوتی, ہم پیچھے پیچھے ہوتے, گھر کی پاس ہی مرغی ہوتی, سارے گاؤں میں بھاگ رہے ہوتے, مہمان ہے دو تین نوکر بھاگ رہے, پھنس گیا پھنس گیا, دونوں پھنس گیا, سے پکڑو وہاں سے پکڑو, وہ بیچاری سارے گاؤں میں تھکا سکو گے, پھر بڑی مشکل سے وہ قابو میں آتی ہے اور یہ خود بھاگے چلے آ رہے ہیں, ابھی مجھے کھا لو, ابھی مجھے کھا لو, ابھی مجھے کھا لو. مچھلی سر نکال رہی ہے, جس کو جال لگاؤ, جس کو پھندا لگاؤ, جو ہاتھ میں آ کے پھسل جائے وہ سر نکال رہی ہے. اقابلنی ولی اللہ, اللہ کے دوست مجھے کھائے گا؟ کہاں کا کیسا کھائے گا؟ مشویاں مضبوط پکا کے تجھے کھلاؤں یا کباب بنا کے کھلاؤں؟ صفت کیا ہے؟ اہل محل عقل, اشد بیاض محل اور اہل محل عقل, اور کیا محل مسک, جو شہد کی طرح لذیذ ہوگی اور مشک کی طرح خوشبودار ہوگی. دنیا کی مچھلی گھر میں ہے تو بدبو, سرگی آ جائے تو جو بنگالی کھاتے ہیں سرکی ماس کو بیٹھا تو ناراض نہ ہونا, سرگی یہ سوکھی مچھلی کھاتے ہیں, جو گھر میں آ جائے تو سارے گھر میں بدبو ہی بدبو, اور وہ جتنی بدبو پھیلائے اتنا خوش ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ دو تین بنگالی پڑھتے تھے حدیث کے قبر دورہ حدیث میں, وہ جب جمعے کو چھٹی ہوتی تو وہ پھر دھوم دھام کے وہ لے آتے تھے مچھلی, اور جو ان کمرے میں آتے تو اس کی بدبو آتی, ہم لوگ خدا کے واسطے یہ کیا کیا, وہ کہتے سرکی مار سرکی مار, نہ سرکی بجا تھے سر کہتے سرکی مار, یعنی کہ وہ سرکھی مچھلی, اور ہم دانت کے باہر چلے جاتے یا مسجد میں بیٹھے ہوئے تم سرکی کو سرک لو پھر ہم واپس آئیں گے. اور اللہ تعالیٰ جنت میں کیا کہہ رہا ہے؟ اخلا میرے راست اتیا ہم محل میں مشک سے زیادہ خوشبودار, شہد سے زیادہ لذیذ میسی, یوں اوپر وہ چڑھ کے بولے گی آپ مجھے کھائیں گے؟ کھاؤں گا. کھانے کے شوق پورا کر لو, پینے کے شوق پورے کر لو, پہننے کے شوق پورے کر لو, 100 جوڑے اللہ پہنائے گا, اور جنت کے جوڑے نورانی ہیں, مطلب ان کی جو اصل ہے نا مادہ نور ہے, دنیا کی چیزوں کا اصل مادہ ہے میٹر ہے, میٹر کا وزن ہوتا ہے, نور کا وزن نہیں ہوتا, 100 جوڑے پہنے گا ہر جوڑا الگ الگ نظر آئے گا, ایسی چمک نظر آئے گی. یہاں سے جوڑا پہنا نیا, اندر بنیان پہنی کالی, کسی کو کیا پتا میری بنیان چٹا جوڑا پاک بن گیا. لیکن وہاں ہے 100 جوڑے اللہ پہنا کے دکھائے گا, الگ الگ باہر دکھائے گا, اور پھر دنیا نے کہا سونا پہننا ورنہ میرا عذاب آ جائے گا, جب مرد سونا پہنیں گے, شراب پیئیں گے, گانا سنیں گے, سوٹ کھائیں گے, یہ چند باتیں بتا رہا ہوں, سوٹ کھائیں گے, رشتے ناطوں کو توڑ دیں گے, ماں باپ کی نافرمانی کریں گے, تو اس وقت اللہ پاک کی طرف سے ان پر پتھروں کی بارش ہوگی. یہاں سونے سے توبہ کر لو, یہاں کی شراب سے توبہ کر لو, اللہ جنت میں اپنے ہاتھ سے کنگن پہنائے گا. وَحَلَّوْ نَفِيهَا مِنْ أَسَاوِرَ مِنْ ذَهَبٍ, اب میں تمہیں پہناتا ہوں پہن لے, اب میں تمہیں کہتا ہوں کھا لے, یہاں زنا سے بچ جاؤ, اللہ جنت کی پاکیزہ بیویاں دے گا. یہاں کے گھروں کی خاطر ایمان کو خطرے میں نہ ڈالو, اللہ نے اپنے ہاتھ سے گھر بنائے ہیں, میں آپ کو کیا بتاؤں. سب سے آخری جنتی جو جنت سے نکلے گا, جو جنت میں ہزاروں سال پٹتا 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 جنت میں آئے گا, تو کتنے نوکر ہوں گے؟ 80,000 نوکر ہوتا ہے, اس کا استقبال کر رہے ہیں. یہ جنت کا سب سے نچلا درجہ ہے, سب سے نچلا درجہ, وہ کتار بنا کے کھڑے ہو جائیں گے, امان علیہ سیدنا نزور ہو, اے ہمارے آقا آپ کہاں رہ گئے, ہم تو اتنے ہزاروں سال سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں, وغیرہ شکر کرو میں آ گیا, تمہیں کیا کیسی میرے ٹھکائی ہو رہی تھی, تمہیں کیا پتا, شکر کرو میں آ گیا. اللہ اللہ ربی لا شرک بہ شیئا. پھر یہ آگے چلے گا تو ایک نور کی چونک اٹھے گی, زبردست نور, تو سجدے میں گر جائے گا, تو اس کے خادم کہیں گے کس کو سجدہ کر رہے ہو؟ تو کہے گا یہ جو نور ہے میرے اللہ کا نور نہیں ہے؟ وہ کہیں گے نہیں وہ نہیں ہے, یہ آپ کے محل کی چمک دمک ہے, آپ کے محل کی روشنیاں ہیں, یہ اس کا نور ہے. تو آگے لے کے چلیں گے تو ایک بڑا میدان ہوگا, اس میں بٹھا دیں گے, ادھر دیکھے گا تو جنتان, ادھر دیکھے گا تو جنتان, چاروں طرف حد نگاہ تک جنتی جنت, تو آیا قید خانے سے, یہاں اتنا بڑا میدان دیکھا 10 گنا بڑی جنت, زمین کو 10 گنا, 24,000 ہے نا, 24,000 تو تب ہے جب میدان بھی ہے, صحرا بھی ہے, پہاڑ بھی, اگر آپ اس کو لیول کر دیں تو کئی ہزار میل اور یہ پھیل جائے گی, تو لیولنگ کے بعد 10 گنا ہے جنت, اور صرف آج کی 10 گنا نہیں,
جب اللہ نے پیدا کی, جب اللہ نے ختم کی, اس سب کو اکٹھا کر کے دس گنا کر کے رہے گا. اور جب پیدا کی تھی پتہ نہیں کتنے کھرب سال کہتے ہیں پہلے دھماکہ ہوا, اگر اسی کو مان لیں تو جب قیامت آئے گی تو اس میں کتنا کچھ آیا اللہ تعالیٰ کہے گا لے رہے, اب آئے آ رہے ہیں آپ سب 80,000 نوکر, کھانے لے کے آ رہے, پانی لے کے آ رہے, شراب لے کے آ رہے, دودھ لے کے آ رہے, شہد لے کے آ رہے, ہر کھانے کی لذت بڑھتی جائے گی, ہر خون کی لذت بڑھتی جائے گی, سارے کھا پی کے جب فارغ ہو جائے گا کہیں گے چلے آپ اپنے گھر والوں سے تو ملنے دو اس کو, تو سارے خدام چلے جائیں گے, سامنے سے پردہ ہٹے گا تو ایک خوبصورت ملک اور نمودار ہو جائے گا, اور ایک جنت کی روح اس پہ بیٹھی ہوگی, 70 اس کے جوڑے ہوں گے, 70 جوڑوں میں اس کا جسم نظر آئے گا, اس کے سینے پر نظر پڑے گی تو اپنا چہرہ اس کو یہاں سینے میں اپنا اس کے نظر آئے گا, ایسا چمکتا جسم ہوگا. وہ جو دیکھنے بیٹھے گا نا, جو دوزخ کے کالے فرشتے دیکھ کے آیا, اب جو دیکھا حضور کو وہ آدھا تو بیہوش ہی ہو جائے گا, 40 سال تو دیکھتا ہی رہے گا, یوں حرام پریشان آنکھ یوں نہیں ہوگی, آخر وہ خود بولے گی یا ولی اللہ ہمارا کافی نام میں نظر ہوگا, یہ صرف دیکھتے ہی رہو گے, آگے آنے کا کوئی پروگرام نہیں ہے. سرو کہے گا ہے تو ہے کیا, تو کون ہے؟ وہ کہے گی میں تیری بیوی ہوں, انا من اللواتی خوبین الگ, میں تیری آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے انتظار میں بیٹھی ہوں, یہ تو ادنا درجے کا ہے, تو اعلیٰ درجہ کہاں جا کے پہنچے گا؟ ایک لڑکا روم میں لڑ رہا تھا, ایک نوجوان گھوڑے پہ سوار, تو اس کو نیند آ گئی, کیوں بھائی پھر آنکھ کھلی, واہ شوقا آئنا المرضیہ, ہائے میں آئنا المرضیہ کا دل دادا ہوں, شوقین ہوں, آئنا جنت کی حور کا نام ہے, مرضیہ پسندیدہ. اور گھوڑا چوراتا ہوا اس میں لشکر میں بہت بڑے عالم تھے عبد الواحد ابن زید, ان کی خدمت میں آیا, لوگوں نے کہا تھا یہ بچہ پاگل ہو گیا, 17 سال کی عمر تھی اس کی, یہ پاگل ہو گیا لڑائی کو دیکھ کر, تو وہ گھوڑا دوڑا کے آیا نا, تو کہنے لگا اے شیخ آئنا مرضیہ کا طالب ہوں, کہ بیٹا آئنا مرضیہ کون ہے؟ کہ میں گھوڑے سے اون آئی اور سو گیا, تو میں نے دیکھا جنت کی ایک نہر ہے اور جس کے دونوں کناروں پر خوبصورت لڑکیاں ہیں, اور ایک آدمی مجھے کہتا ہے چلو آئنا مرضیہ پہ انتظار میں ہے, جب میں وہاں آ کر ان کو دیکھا تو میں نے ان سے پوچھا تم نے آئنا مرضی تو کون نل آئنا, تم نے کون سی آئنا ہے؟ تو انہوں نے کہا نحن قدم لها وما هما, ہم تو اس کی نوکرانی ہیں, آپ آگے چلے جائیں. آگے گیا تو ایک دیکھا تو دودھ کی نہر چل رہی ہے, جس کے کنارے پر ایسی لڑکیاں تھیں جنہوں نے پچھلوں کو حسن کو بھلا دیا. پھر میں نے ان سے پوچھا ائی تو کن نل آئنا, تم نے آئنا کون ہے؟ کہا ہم تو اس کی نوکرانی ہیں, آپ آگے چلے جائیں. پھر میں آگے گیا تو ایک شہد اس کی شراب کی نہر چل رہی, اس کے اوپر جو لڑکیاں تھیں ان کے حسن و جمال کو دیکھ کر آدمی فتنے میں پڑ جائے. اور میں ان سے پوچھا ائی تو کن نل آئنا, تم نے آئنا کون سی ہے؟ انہوں نے کہا ہم تو اس کی نوکرانی ہیں, آپ آگے چلے جائیں. آگے گیا تو ایک شہد کی نہر ہے, جس کے کناروں پر جمال و کمال کی لڑکیاں, جن جیسا نہ دیکھا نہ سنا نہ بتایا جا سکے نہ کہا جا سکے, وہ مجھ سے کہنے کی مرحبا بزوج العینا, مرحبا بزوج العینا. اور دیکھو بھائی آئنا پخانے دار گیا, آئنا پخانے دار گیا. میں نے پوچھا ہے کون؟ میں نے تو چوتھی نہر پار کر لی, ابھی تک نہیں آئی. انہوں نے کہا نحن خلق اللہ و امام ہوگا, جی ہم تو نوکرانی ہیں, آپ آگے چلے جائیں. آگے گیا تو ایک موتی کا خیمہ, 60 میل لمبا 60 میل چوڑا ہوتا ہے جنت کا خیمہ, موتی کا خیمہ, بے جوڑ خیمہ. اس کے کنارے اس کے دروازے پر ایک لڑکی سب لباس میں کھڑی ہوئی, اس نے مجھے دیکھا تو اس نے اندر منہ کیا, آئنا کب جا رہا بازو کی, آئنا تیرا گھر والا آ گیا. تو اتنے میں جب میں اندر داخل ہوا تو سارا خیمہ اس کے چہرے کے نور سے جگمگ کر رہا تھا. کتنا خیمہ تھا؟ 60 میل لمبا چوڑا خیمہ ہے, اور وہ تخت پہ بیٹھی ہوئی ہے, 70 جوڑوں میں چونک رہی ہے, مجھے دیکھ کے مسکرانے لگی اور فقط تنالت القدوم علینا یا ولی الرحمن, اے اللہ کے دوست تیرا میرا ملاپ قریب ہو گیا, آنے والا ہے وقت. تو کہنے لگے میں تو جو آگے بڑھا ہوں تو گلے ملنے کے لیے. میں کہا بے صبر نہ ہو, انسان ہے ہی جلد باز, محلن محلن کہیں نفی کرو حل حیا بخر اللہ رہیں گی, جب تک تو زندہ ہے مجھے ہاتھ نہیں لگا سکتا, لیکن آج تو میرے پاس ہی آ کے ناشتہ کرے گا, تیرا ناشتہ میرے پاس تیار ہوا پڑا ہے, آیا. تو اے عبد الواحد میں تو اس کا چاہنے والا, اور سب سے پہلے لشکر پہ حملہ کرنے والا یہ, سب سے پہلے شہید ہونے والا یہ. اور جب یہ شہید ہو گئے تو ان کے قریب گئے تو مسکرا رہے تھے اور جان دے رہے تھے,
جب یہ لشکر واپس آیا تو اس بچے کی ماں نے پوچھا عبد الواحد میرے بیٹے کا کیا بنا؟ قبول ہوا کہ مردود ہوا؟ سمجھا؟ قبول ہوا کہ مردود ہوا؟ ان شہید ہوا یا واپس آ گیا؟ شہید ہے تو قبول ہے، واپس ہے تو مردود ہے. کہیں اماں تیرا بچہ قبول ہو گیا. رات کو اس کی ماں نے خواب دیکھا، اس کا بیٹا تخت پہ بیٹھا ہے اور وہ خوبصورت لڑکی اس کے پاس بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ کہا اماں اللہ تعالیٰ نے آئینہ سے میرا نکاح کر. یہ سب تبلیغ کی بنیاد ہے. ایسے درجات العلا انگلستان میں میں نے بیان کیا، یہ بہت پرانی بات ہے، ایک حصہ بیان کیا. بیان کے بعد ایک نوجوان میرے پاس آیا، کہنے لگا وہ جو آئنا ہے ایک ہے یا زیادہ ہیں؟ میں کہنے لگا ایک ہے سر تو بھائی، اور اگر زیادہ ہے تو ہم بھی طلب گار ہیں. میں حدیث نہیں جان کی، وہ کیا کہتی ہے؟ این اللہ نرون بالمعروف و نہون عن المنکر ان لکل من امر بالمعروف و نہا عن المنکر. کہاں ہیں بھلائیوں کے پھیلانے والے، برائیوں کے مٹانے والے؟ میں ہر اس کی ہوں جو بھلائی پھیلائے اور برائی کو مٹائے. جتنے بھی در تبلیغ کے کام والے بنتے چلے جائیں گے، اتنے اللہ کے امر سے آئنا کے نقش وجود میں آتے چلے جائیں گے. اللہ کو کیا مشکل، وہ نہری پہ ہے، ایک اشارہ دینا اور نکل کے باہر آ جانا ہے. پھر ایک اور کا سنو، سنا میں لائبا، لائبا کا کسی کسی کہتے ہیں کھیلنے والی، اپنے خاند کے ساتھ کھیلنے والی. اس کو اللہ تعالیٰ نے کیا حسن دیا ہے کہ جنت کی حوریں بھی اس پہ آ رہے ہیں. جمیل حور العین ہے اور شاق اللہ، جنت کی حوریں اس پر عاشق ہیں، اور اس کے کندھے پہ ہاتھ مار کر کہتی ہے لائبا لوگوں کو پتہ چل جائے تو سب کچھ تیرے اوپر لٹا کے بھی تجھے حاصل کر. جس کو ان باتوں کا یقین ہوگا وہ تو ان کو کھینچ کھینچ کے لائے گا جنت کی طرف، نہ یہ کہ ان کے ساتھ حرام میں شریک ہو جائے گا. اور اس کے ماتھے پہ لکھا ہوا ہے جو مجھے لینا چاہتا ہے میرے اللہ کو راضی کر. میرے بھائیوں میرے دوستو، یہ بات آج میں نے تھوڑی تفصیل سے اس لیے بیان کی ہے، پرسوں ہماری جماعت میں چلے جانا ہے. آپ ذرا بڑے مختلف جگہوں سے تشریف لائے ہیں، سارے عاقل باغل بالغ ہیں، اللہ کی محبت میں آئے ہیں. ہم بدن کتنے رات مسلمان ہیں، آپ کیوں آئے ہیں؟ اللہ لے کے آیا ہے. اللہ نے آپ نے کوئی چیز دیکھی، آپ کو کھینچ کے بلا لیا، اپنے پاس بلا لیا. وہ حبیب عظیم رحمت اللہ علیہ جا رہے تھے تو مسجد کو چلے گئے نقل پڑھنے، اور اپنا سامان باہر رکھ دیا. اوپر سے حسن بصری گزرے، انہوں نے دیکھا سامان تو حبیب عظیم کا ہے، وہ کھڑے ہو گئے بچوں کو چورا نہ لے. وہ اپنے نقل پڑھ پڑھا کے باہر نکلے، کہنے اللہ کے بندے یہ باہر چھوڑ کے چلا گیا، کس کے باہر چھوڑ کے گیا تھا؟ تو اللہ کا یہاں اندر نقل پڑھنے جا رہا تھا. انہوں نے کہا اس نے مجھے، جس نے مجھے بلایا تھا نا، اسی کے سہارے چھوڑ کے چلا گیا تھا، کہ پھر اس نے کھڑا کر دیا. اس نے آپ کو بلایا، آپ آئے نہیں، آپ بلائے ہوئے ہیں، یا آپ کے قدم اٹھے نہیں، اللہ نے اٹھوائے ہیں. کہاں کہاں سے آپ اٹھ کے تشریف لائے ہیں؟ آپ کی گاڑی کے ہر پہیا کا جو گردش تھی، ہر گردش کے اوپر آپ کے گناہ معاف ہو رہے تھے اور درجے بلند ہو رہے تھے، اور 70,000 فرشتہ آپ کے لیے دعا کر رہا تھا جب آپ گھر سے نکل رہے تھے. اور آپ جہاں یہاں رہ رہے ہیں تو مجھے میرے اللہ کی قسم، میرا اللہ گواہ ہے، یہاں اتنے فرشتے ہیں کہ یہاں سے لے کر اللہ کے آسمان تک فرشتوں کا ایسے سایہ ہے ہمارے اوپر. پورا شکاگو نافرمانی میں ڈوبا ہوا ہے آج کی رات میں، اور آج اس نافرمانی کی رات میں یہ 500-600 مسلمان اپنے اللہ کی بات کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. سارے امریکہ کی رحمت چمک پہ آپ کو اتر رہی ہے. تو تبلیغ اپنی ذمہ داری سمجھے. میں بس یہ بات عرض کرنا چاہوں، میں نے کوئی بات نہیں کی، صرف اسی ایک بات کو کوشش کی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کہلوا دے اور ہم سب کی سمجھ میں آ جائے کہ تبلیغ ہماری ذمہ داری ہے، ہمارے ذمے ہے، ہمارے نوجوانوں کے، ہمارے بچوں کے، ہماری بچیوں کے، ہماری عورتوں کے. ہم دنیا میں مبلغ بن کے مریں، تاجر بن کے نہ مریں، دین پھیلاتے ہوئے مریں، دین کو چمکاتے ہوئے مریں. دین کے لیے زندہ ہو، دین کے لیے موت ہو، دین کے لیے جینا مرنا ہو، اس پہ جان لگاؤ، اس پہ مال لگاؤ. بخیل نہ بنو، مسلمان کہیں بخیل نہیں ہوتا. کہ اپنی گاڑی خریدنی ہو تو اپنے اوقات سے بڑھ کر بھی کوئی نہیں قسطیں دیتے رہیں گے، کوئی نہیں قسطیں دیتے رہیں گے. گھر لے لو، بڑے بڑے گھر دلا کے سرکاری زندگی سود بھرو بھائی ان کا. ادھر تو اتنی دلیری دکھا دی کہ سود بھی اپنے اوپر لے لیا، اور گھر کیا ہے، لکڑ کا 30 سال میں اس کے پیچھے کچھ کے پلے کہہ جائے گا جو تم اس کو خرید کے بیٹھے ہوئے ہو. اللہ کے دین پہ لگاؤ، اللہ کو سخی پسند ہے،
اللہ کو اپنے دین کے لیے جان مال کا لگانا پسند ہے, اللہ ہماری جان مال کو خرید چکا ہے کہ میرے دین پہ لگا دو. بھوکے بھی لگائے صحابہ نے, فقرا نے بھی لگایا اپنی جان اور مال کو. تو بھائی ہمارا سب کچھ اللہ کے دین پر لگے, یہ ہمارا کام ہے. کوئی جماعتی چیز نہیں ہے, خواب میں نبوت کی چیز ہے, یہ اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے. تو لہذا تبلیغ کو آپ اللہ کی قسم اللہ اس کے رسول کے سفیر ہیں. تو آج آپ ایک کام کرو, سارے گھروں میں جاتے دو نفل توبہ کے پڑھو سارے, کہ اللہ ہم نے آج تک امریکہ میں دنیا کمانے کے لیے زندگی گزاری ہے, ہم نے ان کو تیرے دین کی دعوت نہ دی, اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے. اور آج کے بعد ہم یہاں رہیں گے, چونکہ انسان ہیں فرشتے نہیں ہیں, ضرورتیں ہیں, تو ضرورت کی وجہ سے کمائیں گے, لیکن اس لیے نہیں کمائیں گے کہ جمع کریں, گھر پہ گھر خریدیں, گاڑیوں پہ گاڑیاں بدلیں, سیر کرنے کے لیے ادھر چلے جائیں ادھر چلے جائیں, پیچھے بھی گھر بن جائیں, پاکستان میں بھی گھر بن جائے, ہندوستان میں بھی گھر بن جائے. اے اللہ ہماری توبہ, ہم تو تیرے کلمے کی محنت کریں گے اور تیرے دین کو زندہ کریں گے. آپ یہ نیت بدلیں گے, اللہ کی رحمت آپ پر بارش کی طرح برسے گی. آج یہ نیت کر کے اٹھو, یہ نہیں ہوتا کہ ایک آدمی کو ہم نے نکل کے ابھی آپ اس کے چار مہینے کے لیے چلے جاؤ گے, لیکن آپ کے ذہن میں اتنی بات تو آئے کہ دنیا میں دین پھیلانا میرے ذمے ہے. اس کو آپ اپنے ذمے سمجھیں گے تو اللہ آپ کو راستے سجائے گا تبلیغ کرنے کے, راستے سجائے گا لوگوں کو ایمان پہ لانے کے, اپنے بچوں کو بچھڑی ہوئی اپنی نسل کو دوبارہ اسلام میں لانے کے اللہ تعالیٰ آپ کو راستے سجائے گا. اور باقی چلا چار مہینے یہ سیکھنے کے لیے ہیں. کوئی وہ قرآن حدیث کی بات ہم نہیں کر رہے تو قرآن ہے چلا لگاؤ, قرآن میں تو جان مال سارا لگا دو. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنة, ساری جان سارا مال لگا دو, جو بچ جائے اپنے گھر پہ لگاؤ. یہ تو ہو نہیں سکتا, تو یہ سیکھنے کی ترتیب ہے. بھائی 40 دن لگا لو, 4 مہینے لگا لو, 10 دن لگا لو, 3 دن لگا لو, تاکہ ہمارے اندر کچھ وقت تو ہم دیں سیکھنے کے لیے. اور باقی مسلم اسلام پہ لگے چیلا لگوایا تب جا کے توبہ کا کاروبار ہوئے. چلا ہوتا ہے تو ایک بچہ ایک شکل میں آتا ہے, دوسرا چلا آتا ہے تو دوسری شکل میں آتا ہے, تیسرا چلا آتا ہے تو اس کے اندر روح پیدا ہوتا ہے. 40 سال کے بعد ادا اسلام کی دعا قبول ہوئی, 40 سال کا چلا لگوایا. ابراہیم علیہ السلام کو اپنے بیٹے سے 40 سال جدا کیا, 40 سال کا چلا لگوایا. یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں چلا لگوایا, پورا 40 دن مچھلی کے پیٹ میں. تو 40 دن کے عدد میں کوئی خصوصیت ہے جو پیچھے سے یہ بات چلی آ رہی ہے. تورات عطا فرمائی تو 40 دن میں عطا فرمائی. 40 دن کا کیا روزہ تھا؟ 24 گھنٹے کا روزہ. 40 دن کا روزہ تھا, نہ تہری نہ افطاری, اس پر جا کر اللہ تعالیٰ نے تورات عطا فرمائی. اور حدیث بار میں آتا ہے جو 40 دن اللہ کے لیے فارغ کرے گا اللہ اس کے دل کو نورانی میں روشن کر دے گا. پھر ایک حدیث میں آتا ہے کہ ان نقوں کی زمان لو ترق تم بے روشے ماں عمر تم دہی حلق تم, تم ایک زمانے میں ہو, اگر تم 10واں حصہ بھی چھوڑ دو گے تو ہلاک ہو جاؤ. 10واں حصہ کیا مراد ہے یہاں؟ دین کی محنت, دعوت اللہ کا 10واں حصہ. تم میا کی زمان, پھر ایک زمان آئے گا, من کام نہیں ہوں بے روشے ماں عمر دہی نجا, جو 10واں حصے پہ عمل کرے گا وہ کامیاب ہو جائے گا. 3 دن مہینے کا 10واں حصہ ہے, 3 دن مہینے کا 10واں حصہ ہے, 40 دن تقریباً سال کا 10واں حصہ ہے. تو یہ 10واں حصہ بھی اگر ہم زندہ کر دیں, اگر آپ سارے مسلمان بھائی ہر مہینے 3 دن دیا کریں, سال میں چلا دیا کریں, اسی سے آپ کو طاقت ہوگی, پھر سال بھی آپ لگائیں گے تو 4 مہینے بھی آپ لگائیں گے, سارا عالم آپ کے محنت کا میدان بنے گا, آپ کی جوانیاں, آپ کی قوتیں, آپ کی طاقتیں اللہ جل جلالہ اسلام سے پھیلنے کا ذریعہ بنائے. تو آج یہ بات کو سمجھ کے جائیں کہ دنیا میں اسلام پھیلانا میرے ذمے ہے, امریکہ میں اسلام پھیلانا میرے ذمے ہے, اسلام پہ چلنا میرے ذمے ہے. یہ دو الگ حکم ہیں, نماز پڑھنا الگ حکم ہے, نماز کی دعوت دینا الگ حکم ہے. جس کہتے ہیں جی داڑھی رکھ کے جھوٹ بولنے شرم آتی ہے, میں نے کہا کہ داڑھی منڈانے کے بعد جھوٹ حلال ہو جاتا ہے, چونکہ داڑھی بولنے جاتا جھوٹ بھی بولو کیوں, اب جھوٹ حلال ہو گیا. اب تو دو گناہ ہو گئے, داڑھی بھی منڈائی اور جھوٹ بھی بولا. اور اگر داڑھی رکھی ہے اور جھوٹ بولا ہے تو ایک نیکی ہے ایک گناہ ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ داڑھی کا جھوٹ سے کیا تعلق ہے؟ کلمہ پڑھنے کے بعد شرم آنی چاہیے غلط کام کرتے ہوئے. داڑھی نہیں پابندی لگاتی, کلمہ پابندی لگاتا ہے. کلمہ کہتا ہے حرام نہ کر, کلمہ کہتا ہے جھوٹ نہ بول, کلمہ کہتا ہے غلط نہ دیکھ, داڑھی نہیں کہتا.
ہے, داڑھی کی پابندی نہیں ہے, داڑھی تو کلمے کا حصہ ہے. یہ ہمارے اندر کی چیز ہے. تو کرنا کہنا یہ دو الگ الگ حکم ہیں. یہ نہیں کہ یہ نہیں تو یہ بھی نہیں. داڑھی صاف ہو گیا تو ہر گناہ جائز ہو گیا, اور داڑھی رکھ لی تو سارے گناہ حرام ہو گئے. یہ عجیب شریعت آج آئی ہے بھائی. کوئی ہمیں بھی پڑھاؤ ایسی شریعت بھائی. کلمہ ہرا اور سکھ ہمیں پوچھا نہیں تھا اپنے گرو نانک سے کون سے بال بڑھانے ہیں, ہمیں سارے ہی بڑھا دیے. میرا بال بڑھاؤ, ہمیں سارے بڑھا دیے. یہاں اللہ کہہ رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے او کلہا وقص الشوارب, مجھے کاٹو داڑھی بڑھاؤ. اللہ کا حبیب کہہ رہا ہے داڑھی بڑھاؤ مجھے. ایرانی وفد آیا آپ کو ملنے کے لیے, ان کی مونچھیں بڑی بڑی, داڑھی صاف, تو آپ نے نفرت سے منہ پھیر لیا, ان کے چہروں کو نہیں دیکھا. تو کون حکم, کس نے تمہیں یہ حکم دیا ہے؟ کہا ہمارے رب, ہمارے رب پرویز, خسرو پرویز بادشاہ نے ہمیں کہا ہے یہ شکل بناؤ. کہا میرے رب نے مجھے کہا ہے یہ شکل بناؤ. مسلمان بنتا مسلمان بن کے نظر تو آئے مسلمان بن کے اپنے لباس میں چلیں. یہ کیوں نہیں کرتے شلوار پہنتے, آپ نے کیوں پتلوں نے پہن لی؟ یہ کیوں نہیں پگڑی باندھتے, آپ نے کیوں پہنا پہن لی؟ ہماری کوئی پہچان نہیں. ہمیں اللہ کا حبیب ایسے جانور بنا کے چھوڑ گیا ہے. سنڈ مارو اسکول لاہور سے میں میٹرک کیا ہے. مجھے آج مجھے واقعہ نہیں بھولتا ہے, میں ایک دفعہ بغیر یونیفارم کے چلا گیا, گرے رنگ کی پتلوں آتی تھی اور سرخ رنگ کپڑے کو اوپر ہوتا تھا. جی ہمارے اس استاد کا نہ مجھے نام بھولا ہے نہ سزا بھولی ہے. جی سید اختر صاحب تھے, انہوں نے پانچ ڈنڈے بھی مارے, پانچ روپے جرمانہ بھی دیا. کس بات پر؟ کہ تم نے ہماری یونیفارم کی خلاف ورزی کی ہے. ایک گندا سا اسکول ہے جو اپنی یونیفارم کی تبدیلی دیکھ کر غیرت کھا جاتا ہے. اللہ کو غیرت نہیں آئے گی جب حضور کی وردی پار کے پھینک دی جائے گی. وردی میں ہوگے تو اللہ ساتھ ہے, وردی میں نہیں ہوگے تو اللہ ساتھ نہیں ہوگا. اس کا پین کا ڈکٹیٹر تھا پرانو, اس کے سپاہی کو لڑکوں نے پٹائی کی, اس نے چاروں لڑکوں کو پھانسی پر لٹکا دیا تھا. لوگوں کا سارا پریس تیرے خلاف ہو جائے گا, ان کا ہوتا ہے تو ہو جائے. انہوں نے سپاہی کو نہیں پٹائی کی, فرانکوں کی پٹائی کی ہے. ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کے پیچھے فرانکوں کی طاقت ہے. آپ محمد مصطفیٰ کی وردی میں آ جائیں, اللہ دکھا دے گا کہ میرے پاس تمہاری طاقت ہے. اپنا وجود تو قائم کریں. ہمیں تو اپنے حبیب پہ ناز ہے. جس کے گھر میں چراغ بھی نہ جلتا ہو آپ اس کے گھر سے روشنی لینے جا رہے ہوں, جس کے گھر میں سورج چمک رہا ہو محمد مصطفیٰ کا وہ جا رہا ہو روشنی لینے, کہاں سے جہاں چراغ نہیں جلتا. مفلس کا چراغ بھی شام تک تو جلتا ہی تھا. میر تقی میر نے کہا تھا دل ہے گویا چراغ مفلس کا, تو شام تک تو جلتا تھا, ان کے گھروں میں تو شام کو بھی نہیں جلتا. باہر کھڑی ہوئی ہے 50 لاکھ ڈالر کی گاڑی ہے اور اس کے پہیوں میں ہوا کتنے ڈالر کی پڑتی ہے؟ 25 پیسے کی ہوا پڑتی ہے. چلو 25 پیسے نہیں تو 1 ڈالر کی ہوا اس میں پڑتی ہے. 50 لاکھ کی گاڑی ہے اور اس میں 1 ڈالر کی چیز نہیں ڈالی گئی تو 50 لاکھ کی گاڑی کھڑی ہو گئی. چلا کر دکھاؤ. اور ٹوٹی پھوٹی پاکستان کی سزوکی ہو, ہوا پوری انجن پورا ہو, کھڑ کھڑ کرتے بھی آپ کو کراس کر جائے گا. آپ 50 لاکھ والے کھڑے ہوئے ہیں تو کیا ہوا؟ ہوا کوئی نہیں. ہوا کتنے کی آتی ہے؟ 25 سینٹ میں. 50 سینٹ کی چیز ہو اور 50 لاکھ کی گاڑی کو کھڑا کر دے, حبیب مصطفیٰ کی سنت چھوڑے اور اس کی گاڑی بھی کھڑی ہوگی. دوائی کا ایک جز نکال دیا جائے جو دوائی کی طاقت ختم ہو جاتی ہے. ایک ووٹ کم پڑے تو جیتی بازی ہار جاتا ہے, ایک نمبر کم پڑے تو پاس ہو کر فیل ہو جاتا ہے. محمد مصطفیٰ کی سنت ووٹ سے بھی نیچے چلی گئی اور ایک نمبر سے بھی 50 سینٹ کی ہوا سے بھی نیچے چلی گئی. تو جو مرضی کر لو ٹھیک ہے. تو محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی زندگی میں آؤ میرے بھائیو, آپ چلتے پھرتے محمدی نظر آؤ, چلتے پھرتے محمد مصطفیٰ کا نمونہ نظر آؤ. باطل پہ روک پڑ جائے گا, ان کی ہوا نکل جائے گا. بایزید بختانی رحمت اللہ علیہ یہودیوں کے مجمع میں چلے گئے, ان کا بڑا پادری تقریر کر رہا, جو اندر پہنچے پادری کی زبان بند ہو گئی. اے زندہ آ گیا مردوں میں. ان کا حضرت فرماتے ہیں نہیں کا معلوم ہوتا ہے کوئی محمدی اندر آ گیا ہے, اس کی ایمان کی طاقت نے میرے زبان کو بند کر دیا. آپ کتنے محمدی بیٹھے ہوئے
ان کا کوئی محمد ہی آ گیا تو کہنے کا کہ وہ کھڑا ہو جائے تو کھڑے ہو گئے. کہنے لگے کہ ہماری مجلس میں کیوں آیا ہے اور تمہیں ایمان کی دعوت دینے اور مل گئے. ہم کام کو اس سے سوال کریں گے, جواب دو گے تو پھر سوچیں گے کرو سوال. کب وہ ایک کیا ہے جس کا دو کوئی نہیں, اصل کا ان واحد لا ثانی لہ, ایک کا دو کوئی نہیں, کا اللہ لا ثانی لہ. کب وہ دو کیا ہے جس کا تین کوئی نہیں, کا اللیل والنہار, دن اور رات اس کا تین کوئی نہیں. کا تین کیا ہے جس کا چار کوئی نہیں, کا لوح قلم اور کرسی تین ہے چوکھا اس کا کوئی نہیں. کا وہ چار کیا ہے جس کا پانچ کوئی نہیں, کا چار کتابیں ہیں تورات انجیل زبور قرآن پانچ کوئی نہیں. کا وہ پانچ کیا ہے جس کا چھ کوئی نہیں, کا پانچ نمازیں ہیں چھ اس کی کوئی نماز نہیں. کا وہ چھ کیا ہے جس کا ساتواں نہیں ہے, کا چھ جن میں زمین آسمان بنایا اس کا ساتواں نہیں ہے. کا وہ سات کیا ہے جس کا آٹھ کوئی نہیں, کا سات آسمان ہے ان کا آٹھواں کوئی نہیں. کا وہ آج کا ہے جس کا نو کوئی نہیں, کا عرش کے فرشتے آٹھ ہیں, یحمل عرش ربک فوقہم یوم اذن ثمانیہ. کا وہ نو کیا ہے جس کا دسواں کوئی نہیں, کا صالح علیہ السلام کی قوم کے نو سردار تھے, تسعۃ راقٍ فی المدینہ. کا وہ دس کیا ہے جس کا گیارہواں کوئی نہیں, کا حج کے روزے ہیں دل کا اثر اپن کاملہ, اس کا گیارہواں کوئی نہیں. کا وہ گیارہ کیا ہے جس کا بارہ کوئی نہیں, کا یوسف علیہ السلام کے بھائی گیارہ سے بارہ نہیں تھے. کا وہ بارہ کیا ہے جس کا تیرہ کوئی نہیں, کا سال کے بارہ مہینے ہیں اس کا تیرہواں کوئی نہیں. کا وہ تیرہ کیا ہے جس کا چودہ کوئی نہیں, کہا یوسف علیہ السلام نے دیکھا احد عشر کوکب شمس والقمر, گیارہ ستارے سورج اور چاند ملا کے تیرہ ہو گئے چودہ کوئی نہیں. کا وہ چودہ کیا ہے جس کا پندرہ کوئی نہیں, کا سات زمینیں سات آسمان ان کا پندرہ کوئی نہیں. کا وہ کون سی قبر ہے جو مردے کو لے کے چلی, کا یونس علیہ السلام کی مچھلی ہے جو ان کو اپنے اندر اندر لے کے چلی. کا وہ کون سی چیز ہے جس نے بیت اللہ کا طواف کیا پر نہ فرض نہ واجب نہ سنت نہ مستحب, کا نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان میں چلتی چلتی بیت اللہ پر آئی اور بیت اللہ کا طواف کرتے ساتھ کرتا ہے. کا وہ کون سی چیز ہے جو بے جان ہے لیکن سانس لیتی ہے, کا نہ میرا اللہ کا طواف صبح ہے اذا تنفس, قسم ہے مجھے صبح کی جب وہ سانس لیتی ہے. کا وہ کون سی چیز ہے جس کو اللہ نے پیدا کیا کر خود اس کے بارے میں سوال کیا, کہ موسیٰ علیہ السلام کا ڈنڈا اللہ کی پیداوار اللہ کی مخلوق, اللہ نے پوچھا وما تلک بیمینک یا موسیٰ, تیرے ہاتھ میں کیا ہے موسیٰ. کہ وہ کون سی آواز ہے جس کو اللہ نے پیدا کیا کر خود اس کو بولا تھا, کہ کھوتے کی آواز, اللہ کہتا ہے انہ انکر الاسوات لصوت الحمیر, جری کی آواز سب سے جنگی جری آواز ہے. کہا چاہیے بتاؤ کہ وہ کون سی چیز ہے جس کو اللہ نے پیدا کیا اور اس کی عظمت کا اعتراف کیا, کہ عورت نے مکر کو پیدا کیا اور اس کے مکر کا اعتراف کیا, ان کئی دکن نہ آگئی, تمہاری عورتوں کا مکر بڑا زبردست ہے. کا سب سے بہتر مہینہ کون سا ہے, کا رمضان. کا سب سے بہتر رات کون سی, کا لیلۃ القدر. کا سب سے بہتر دن کون سا ہے, کا جمعہ. کا سب سے بہتر خواتین کون سی ہیں, کا آفیہ زوجت فرعون اور حضرت مریم اور حضرت خدیجہ اور حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہن. کا سب سے بہتر سواری کیا ہے, فرمایا گھوڑا. گھوڑا کا نفیر کسے کہتے ہیں, نفیر کسے کہتے ہیں, کا دکھلی کھجور کی دکھلی رہے گی اس کے پشت پر ایک چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے, کب کو نفیر کہتے ہیں. سب سے تمیر کے دیکھا کہ ہیں وہ کھجور کا جہاں گٹھلی کا ایسے کر کے دو پارٹ ملتے ہیں وہاں ایک پتلا کا ایسے دھاگا کا پڑا ہوتا ہے, تو اس کو تمیر کہتے ہیں. کا فلم اور رن کیا ہے, کیا یہ پہلی نسلیں ہیں جو جنات کے ساتھ موجود تھی. تو کہنے لگا وہ کون سی قوم ہے جس نے جھوٹ بولا اور جنت میں گئی, کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی جھوٹ بول کر پھر بھی جنت میں گئے, وہ جاؤ والا کمی سنگھ کے زمین کہے جھوٹ بولا اور پھر جنت میں پہنچے. اور بھی کئی سوال ہیں گیارہ بجنے والے میں, کہنے لگے ایک سوال میں بھی کروں گا, ایک سوال میں بھی کروں گا. بولو کا جنت کی چابی کیا ہے, اور وہ تو بولو جنت کی چابی کیا ہے, اس کے بارے بولے تو نے تو سات سوال کیے, اس نے سب سے جواب دیے, تو ایک ہم جواب نہیں دیتا. کہنے کا جواب تو آتا ہے پر نہ تمہیں ہضم ہوگا نہ مجھے ہضم ہوگا. مجھے کیا ہے تو بتائے گا تو ہم مانیں گے. ان کا جنت کی چابی تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. سارا یہود کا مجمع مسلمان ہو, آپ امریکہ میں رہنا ہے تو ایسے رہو, اپنی مرضی میں رہو, جہاں جاؤ اذانیں دو, نمازیں پڑھو جماعت کے ساتھ, مسجدوں کو آباد کرو,
اللہ کے نام پہ مال لگاؤ, الفت و محبت کے ساتھ رہنا سیکھیں, نبوت والے اخلاق کے ساتھ رہنا سیکھیں, تو اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں کو چمکائے. اب بولو بتاؤ, دو گھنٹے تو بول جائیں, اب آپ ہمت کرو بھائی, آپ کو جگہ کر دے, اب آپ ہمت کرو. نیت بہت سے دوست ہوتے ہیں جو شرماتے ہوئے کھڑے کے نام نہیں لکھاتے, ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے. دل میں تو نیت کر لیں کہ ہم نے دنیا میں دین زندہ کرنا ہے. آج ہم نے مستورات میں بیان کیا, تو ایک بہن کا خط آیا, ایک بہن کا خط آیا بیان کے فوراً بعد کہ اللہ کی بات سنی, آپ کا پیغام ہمارے دل میں اتر گیا. آج کے بعد ہم نیت کرتی ہیں کہ امریکہ میں تبلیغ کے لیے رہیں, اور اپنے گھر والوں کو, اپنے بچوں کو, اپنی بچیوں کو, اور سارے امریکہ کے مسلمانوں کو ہم مبلغ بنا کے چھوڑیں گی. یہ ایک بہن کا پیغام ہے. ایک عورت مجھے پرچہ بھیج رہی ہے, میرے تو آنکھوں نکل پڑے, اور اللہ کے فضل سے مجھے امید لگ گئی کہ اب اسلام زندہ ہو کے رہے گا. تو آج آپ بھی یہ نیتیں کر کے جاؤ یہاں سے کہ ہم دنیا میں اسلام کو زندہ کرنے کے لیے امریکہ میں رہیں گے. کمائی پیسے جوڑنے کے چکر میں مت پڑو. جو مقدر کا پیچھے آئے گا, جائے گا نہیں, آئے گا. لکھا آپ کو کوئی اور کھا سکتا ہے؟ آپ پھل خرید رہے ہیں, ادھر دیکھا ادھر دیکھا, پھر رکھ دیا, پھر اس کو دیکھا پھر اس کو دیکھا, پھر رکھ دیا, اور پھر گنگا کا اٹھا کے تھیلے میں ڈال دیا. یہ کیا سچا ہے؟ اللہ آنکھوں پہ پردہ ڈال دیتا ہے کہ یہ گندا تیرے مقدر میں, تیرے گھر میں جانا تھا, تو نے کھانا تھا. اس طرح مقدر اللہ چھین کے دوسرے کو کھلاتا ہے. میں رائن کے گھر جا رہا تھا خیبر میل میں, ایک میرے سامنے پٹھان بیٹھا تھا کابل کا, اوپر اس کا بیٹا, وہ بھی کچھ 3 من کا اوپر لیٹا ہوا. میں نے خان صاحب کو دعوت دینا شروع کی, تم کہہ رہے تو ٹوٹی پھوٹی اردو کو پشتو ملا کے. تو ایک گھنٹے کے بعد وہ جو اوپر سوئے اس نے لینا کروٹ, تو سیدھا میری چھولی میں آ کے گیا. میں نے یہ شکر ہو آ کے میرے میری ٹانگیں نہیں ٹوٹی. تو وہ خان صاحب جو تھے نا شرمندہ ہو گئے, جلدی سے تھیلا کھولا اور اس میں سے وہ مٹھائی کابل کی نکالی. کہا بھائی آپ کھائیں. میں نے کہا خان صاحب اگر آپ یہ پہلے کھلا دیتے تو یہ تو میرے اوپر نہ گرتا, یہ میرے مقدر میں لکھا ہوا تھا کہ یہ میں نے کھانا ہے. آپ اس کو دبا کے بیٹھے ہوئے تھے, چل رہا ہے تو اوپر سے پھینکا تھا, کھلا اس کو. میں نے کہا اگر آپ مجھے پہلے کھلاتے تو یہ میرے اوپر 3 من کا وزن نہ گرتا. یہ کابل سے چلا ہے کہ ایک بندہ پنجاب کا ہے, اس کے نام سے لکھا ہوا ہے, تو نے تو کھلانا ہے, نہیں کھلا کر تیرے بیٹے کو گرا کے کھلا. تو مقدر آپ کے پیچھے آئے گا, آپ نیتیں بدل لیں. اے اللہ آج کے بعد تیرا پیغام سنانے کے لیے امریکہ میں رہیں گے, پھر اس کی ترتیب قائم کر لو. پھر جب اللہ ہمت ہے 4 مہینے لگاؤ, جی شملہ لگاؤ, لیکن ہر مہینے 3 دن پکے کرو. اور یہ جو اجتماع ہو رہا ہے پتہ نہیں کس جگہ ہو رہا ہے, سینٹ لوئس میں اجتماع ہو رہا ہے, اس سے یا نقد کل سے 4-4 مہینے پہلے اٹھ کے کھڑے ہو کے لکھاؤ. 4 مہینے نقد ہو, آپ کا ہفتہ 2 ہفتے مہینے 2 مہینے کا ادھار بھی ہم نقد ہی سمجھ لیتے ہیں, تو آپ اس کے لیے سارے بھائی اپنے اپنے نام مان کی سطح 1 مہینے ہوتی, اس کو پانی ملے تو بڑھتا ہے, نہ ملے تو گھٹتا ہے. ہم جہاں جہاں رہتے ہیں وہاں ہم اپنے ذات پر محنت کریں. کس طرح ہر بھائی روزانہ ایمان کی دعوت کے لیے وقت نکالیں اور اللہ کی آخرت کی باتیں کریں, ایک دوسرے کو دعوت دیا کریں. ہماری بہت سی نقل ہے جو گم ہوئی پڑی ہے, ان کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے ان کو اسلام کی عظمت کی طرف بلایا کریں. سنتوں کا اہتمام فرمائیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک طریقے کو سیکھ کر اس کے مطابق اپنی زندگی کو لائیں. نماز 5 وقت کا اہتمام ہو, جہاں آپ کام کرتے ہیں وہاں آپ اذان دے کے نماز پڑھا کریں. اکیلے نہیں تو اذان ضرور دیا کریں. حدیث میں آتا ہے جہاں اذان ہو جاتی ہے تو چاہے آدمی اکیلا ہو تو اس ایریے میں جتنے اہل ایمان جنات ہوتے ہیں وہ نماز میں شریک ہو جاتے ہیں. دو ہیں تو ایک آگے کھڑا ہو جائے, پیچھے کھڑا ہو جائے, جماعت کرایا کریں. 3 ہیں تو ایک آگے دو پیچھے, جہاں جہاں آپ کام کرتے ہیں نماز کو زندہ کریں. اللہ تعالیٰ نماز کے ثمرات اور برکات آپ کو نصیب فرمائے. قرآن پاک کی تلاوت روزانہ کرنی چاہیے, دنوں کو نرم کرنے کے لیے قرآن کی تلاوت سب سے بڑا عمل ہے. اللہ کا کلام میں سمجھ کے پڑھنے تو بھی اثر کرتا ہے, نہ سمجھ کے پڑھنے تو بھی اثر کرتا ہے. اللہ پاک کے ذکر کے لیے کم از کم درجہ ہے
تصدیق، تیسرا کلمے کی ایک تصدیق، درود شریف کی ایک تصدیق، استغفار کی ایک تصدیق، یعنی 100 دفعہ صبح 100 دفعہ شام، یا اٹھتے بیٹھتے کرتے کرتے کر لیا کریں سبحان اللہ والحمد للہ تملأان ما بین السماء والأرض. حضور کا ارشاد ہے کہ سبحان اللہ والحمد للہ پہ اللہ تعالیٰ جو دے گا زمین آسمان کے خلا کو بھر دے گا. لیکن کیا قدرت میں دینا ہے تو ہمارے اس اصل سیاست کی زندگی بالاتا ہے. پھر اپنے اخلاق کو ہم حضور والے اخلاق میں ڈھال کے ڈھالنے کی مشق کریں. زبان کا بول میٹھا ہو اور جس میں اخلاق کے آپ میں آدمی ڈھلا ہوا ہو تو یہ ایک خاموش دعوت ہے اسلام کی، خاموش دعوت ہے اسلام کی کہ ہم حضور والے اخلاق پر زندہ ہوں. ہمارے نبی کے اخلاق کی 4 بنیادیں ہیں، سل من قطعک، جو توڑے اس کو جوڑو، آت من حرمک، جو نہ دے اس کو دو، اوف عم من ظلمک، جو ظلم کرے معاف کرو، احسن الی من اساء الیک، جو برا سلوک کرے اس کے اچھا سلوک کرو. اور آپ کا ارشاد ہے کہ میں ضمانت دیتا ہوں تم اپنے اخلاق ٹھیک کرو میں تمہیں جنت میں گھر لے کے دوں گا. ضمانت ہے اللہ کے حبیب، اخلاق ٹھیک کر لو جنت میں گھر لے. ایک کہانی ہے کہ ہماری پڑوسی عورت ہے، رات کو تہجد پڑھتی ہے، دن میں روزے رکھتی ہے، زبان کی بڑی تیز ہے، تنگ کرتی ہے پڑوسیوں کو، فرمایا دوزخ میں جائے جنت میں نہیں جا سکتی. آدمی اپنے حسن اخلاق سے تہجد گزار اور روزے دار سے بھی آگے چلا جاتا ہے، حسن اخلاق تہجد گزار اور روزے دار سے بھی آگے چلا جاتا ہے کہ اللہ کے اتنا محبوب عمل ہے. ایک بدو آ کے آپ کی خدمت میں بیٹھا، یہ دین کیا ہے؟ آپ نے کہا اچھے اخلاق. پھر وہ بائیں آ کے بیٹھا، یا رسول اللہ دین کیا ہے؟ آپ نے کہا اچھے اخلاق. پھر وہ بائیں آ کے بیٹھا، یا رسول اللہ دین کیا ہے؟ آپ نے کہا اچھے اخلاق. پھر وہ پیچھے آ کے بیٹھا، یہ دین کیا ہے؟ کہا آپ نے پیچھے مڑ کے دیکھا، کہا بھائی تو کم کم دے رہا، 3 دفعہ تو بتایا ہے. اچھا تو غصے نہ ہوا تھا، تو غصے نہ ہونا بھی تو اچھے اخلاق ہو، اچھے اخلاق. تو آپ سے پوچھا گیا مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ آپ نے کہا اطعام الطعام وطیب الکلام، کھانا کھلانا، کھانا کھلانا اور میٹھا بول بولنا. جو آدمی اپنے گھر میں مہمانوں کے لیے کوئی کمرہ بناتا ہے اس کا اس گھر کا حساب نہیں ہوگا. پھر مہمانوں کے لیے میں نے بنایا تھا کہ مہمان آئے کھائیں پینے، تو اس نے اس گھر کی زکات ادا کر دی، یعنی اس کا حساب نہیں ہوگا. اور یہاں کے گھروں میں تو مہمان کوئی جائے نہیں کرتا، یہاں تو بے فرض ہو جائے، اور اگر پردہ ہے تو پھر یہاں کے گھروں میں حساب نہیں، تو اس کا بھی کسی مہمان کے لیے الگ ہم انتظام کریں. مسلمان فخر کرتا ہے کہ عام افطام وطیب الکلام، کھانا کھلانا، اچھا بول دو. حاتم تائی سے کسی نے پوچھا آپ نے کہ بڑا سخی بھی دیکھا ہے؟ کہنے لگا ہوں عرب کا عرب بدو بڑا سخی ہے. کہنے لگا میں قبر میں تھا، 2-3 ساتھی تھے، تو اس میں عرب نے بکری کاٹ کے ہمارے لیے ڈھونڈ کے سامنے رکھی. عرب نا سل کو کھاتے ہیں، وہ سل آنکھوں سے میٹ پڑی ہوتی آگے. تو کہنے لگے میں نے جس کو توڑا تو کھایا تو میں نے کہا دماغ کتنا مزیدار پکا ہوا ہے. اور ایک جگہ پہ کلیجی کو کھایا تو میں نے کہا کلیجی کتنی مزیدار بنی ہوئی ہے. تو بدو اٹھا اور ہم اپنے مت سے نشے میں وہ کاٹ کاٹ کے کلیجے نکال کے ڈھونڈ ڈھونڈ کے کھلا پڑا کھلا پڑا. صبح ہم نے دیکھا تو 100 بکریاں کاٹی تھی جن کی طرف کلیجے نکال کے کھلائے. اللہ کو کھانا کھلانا پسند ہے، کھانا کھلانا کام و کام بھکتی گل کلام بنی نہ بنی. پھر آپ نہیں سوچیں، پھر مطلب مشہور ہے نا بنیا گھر والے کا، چلو روٹی تو بچاؤں. 9 دن باہر کرتا رہا، 9 دن گھر آیا تو 9 مہمان کٹھے آ گئے. کہنے کا نوتا گیا، 9 دن نوتے پہ آئے 9 مہمان، نوتا وہیں کا وہیں. مسلمان سخی ہوتا ہے، بخیل نہیں ہوتا. سخی ہوتا نہیں کہتے جو اپنے اوپر خرچ کرے $5,00,000 کی گاڑی لے لے، سخی ہوتا کہتے ہیں اوروں پہ خرچ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مجھے سخی سے محبت ہے چاہے کافر بھی کیوں نہ ہو، اور بخیل سے نفرت ہے چاہے عبادت گزاری کیوں نہ ہو. اسلام کو تو کہتے ہیں اطعام الطعام وطیب الکلام، میٹھا بول بولنا، کھانا کھلانا.
اکمل استعمال مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ فرمایا الصبر والسماحة، صبر کرنا معاف کرنا، صبر کرنا معاف کرنا، دو مطلب ہیں سماحة سے، سخاوت کرنا بھی مطلب ہے اور معاف کرنا بھی مطلب ہے. پھر کہتے ہیں ایل اسلام افضل، بہترین اسلام کیا ہے؟ کمن سلم المسلمون من لسانه ولده، جس سے مسلمان کی عزت آبرو محفوظ رہے وہ سب سے بہترین مسلمان. سبحان اللہ، کیا خوبصورت زندگی بتا گئے. اگر یہ اخلاق ہمارے زندہ ہو جائیں تو اسلام تو ایسے چل جائے. پھر اس نے پوچھا ایل ایمان افضل، سب سے بہتر ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا خوبصورت اخلاق، اچھے اخلاق سب سے بہترین ایمان، سب سے بہترین اسلام. یہ چار سوال ہیں، جواب ایک ہے. کھانا کھلانا، میٹھا بول بولنا بھی اخلاق ہے، صبر کرنا معاف کرنا بھی اخلاق ہے، ہاتھ زبان سے عزت لوگوں کی بچانا یہ بھی اخلاق ہے، اور چوتھا تو بولا ہی اس میں اخلاق ہے. تو اب آپ ایک برادری ہیں، ان کے گاؤں فیملی کے ہیں، لیکن اب آپ ایک خاندان ہے، تو آپ ایسا رہیں گے کہ ایک خاندان رہتا ہے محبت سے، پیار سے، الفت سے. آپ کی محبت اور الفت کو دیکھ کر یہ لوگ سیکھیں گے کہ یہ کیسی محبت ہے ان کے اندر، چونکہ انہوں نے تو ہے نہیں. تو یہ چیز انسانی فطرت ہے، انسان معاشرے سے رہتا ہے، اکیلا نہیں رہ سکتا. یہ غیر فطری زندگی اگر گزر رہی ہے تو اگر آپ کے اندر حضور والے اخلاق زندہ ہوں گے تو یہ ایسے کھٹ کھٹ کے اسلام کی طرف آئیں. یہ کام تو آج کرنے کے ہیں، نماز تو آج پڑھنی ہے. نماز کے لیے تو کوئی ٹینشن نہیں لگانی ضروری، نماز تو آج پڑھ لو گے، پڑھنی ہے ان شاء اللہ، چھوڑنی نہیں. اپنے اخلاق بھی برتنے ہیں، معاف کرنا ہے، درگزر کرنا ہے. درگزر کرنے والے کو اللہ اونچا کرتا ہے، کہ میرا وعدہ نہ اونچا کروں گا. اپنی عورتوں کو بھی 3 دن لگوایا کریں، 2 مہینے کے بعد اپنی عورتوں کو 3 دن لگوائیں، یا 3 مہینے کے بعد اپنی عورتوں کو 3 دن لگوائیں، یا کم از کم سال میں 3 دفعہ آپ اپنی عورتوں کے 3 دن لگوایا کریں. سال میں 3 دفعہ کم از کم ہے، ورنہ 4 دفعہ، 5 دفعہ، 6 دفعہ، تاکہ آپ کی عورتیں بھی آپ کے ساتھ محنت میں شریک ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلا ساتھی حضرت خدیجہ ہیں، سب سے پہلا مال لگانے والی حضرت خدیجہ ہیں، سب سے پہلے سب کچھ لٹانے والی حضرت خدیجہ ہیں، اور کائنات میں سب سے پہلی حضرت خدیجہ ہیں جن کو اللہ نے سلام بھیجا. تو ہماری عورتیں ہماری محنت میں شریک ہیں. آپ نے شادیاں کیوں زیادہ کی ہیں؟ یہ کتنا بڑا اعتراض ہے یہ لوگ بکواس کرتے ہیں. اسی بار تو علم دین راضی علم دین شریف نے ہندو خبیز کو قتل کیا تھا، اس نے کتاب ایسی لکھی کبر سے جا کے دیکھو، ایسا نور برستا ہے کہ اندر کو بھی نظر آتا ہے کہ کیا اللہ کی رحمت برت رہی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا 25 سال جوانی کی پیک شادی کس سے ہو رہی ہے؟ 40 سال کی عورت سے. کماری ہے نہیں، پہلے 3 شادیاں ہو چکی ہیں، اور تینوں سے بہتر بات ہے. تو 25 سال کا نوجوان اس طرح شادی کر سکتا ہے؟ 3 نکاح ہو چکے ہیں اور اس سے بھی علاج ہو، 15 سال عمر بھی زیادہ ہو، اپنے شوق پورے کرتے تو آج پورے کرتے جب عمر 25 سال کی. اور کتنا عرصہ ساتھ رہے؟ 25 برس. 50 برس کی عمر میں پہنچے تو حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا ہے. تو جوانی تو ایک بوڑھی عورت کے ساتھ گزر گئی. 51 سال کی عمر میں دوسرا نکاح کیا ہے حضرت سودا سے، وہ بھی 50 کے پیسے میں، کیونکہ عمر بھی 45-50 سال کی. پھر اس کے بعد انہیں کے ساتھ رہے ہیں، کب؟ ہجرت تک. جب آپ کی عمر 53 سال کی ہوئی ہے تو آپ نے ہجرت کی ہے، 54 سال کی عمر ہوئی ہے تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے نکاح کیا ہے. 54 سال بڑھاپا شروع ہو چکا ہے اور 63 سال میں آپ انتقال کر رہے ہیں. 9 برس میں آپ کے باقی 9 نکاح ہوئے ہیں. 2 جوانی ایک کے ساتھ گزر گئی، دوسرا نکاح ایک بوڑھی عورت کے ساتھ کیا، اور پھر باقی 9 شادیاں 9 سال میں ہیں. جو بوڑھی عمر کا آخر ہوتا ہے جب خواہشات ٹھنڈی ہو جاتی ہیں، جب بات سرد پڑ جاتے ہیں. تو یہ اس طریقے کی شادیاں کیوں کی ہیں؟ آخر عمر میں آ کے کیوں کی ہیں؟ کرنے تو جوانی میں چاہیے تھے، یہ آخر میں آ کے کیوں کی ہیں؟ پھر سب متعلقہ ہیں، بیوہ ہیں، سوائے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. ایک بات، اللہ کا امر ہوا ہے اس سے شادی کی ہے، حکم الہی سے شادی کی ہے. میں اس کی 2 آپ کو چیزیں بتاتا ہوں. حضرت حفظہ سے آپ نے آپ نے طلاق دینے کا ارادہ کیا، حضرت حفظہ سے اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا. آپ کیسے طلاق دے سکتے ہیں؟ ہم نے آپ کی بیوی بنایا ہے، یہ جنت میں بھی آپ کی بیوی ہے، طلاق نہیں دے سکتے. حضرت زینب بنت جحش سے آپ شادی نہیں کرنا چاہتے، تو آپ اندر اللہ کا اشارہ اور شادی کرو، آپ نے شادی کا پیغام نہیں بھیجا. جب زیادہ اشتراک کیا تو حضرت زید کو بھیجا،
لیکن پیچھے سے اللہ نے قرآن اتار دیا کہ اب میں تیرا بھی انتظار نہیں کرتا, فلما قضى زيد منها وطرا زوجنا کہا میں تیرا نکاح خود کر دیتا ہوں. یہ وہ نکاح ہے جس کے لیے نہ گواہ نہ وکیل نہ کہا نہ کوئی دستخط نہ کوئی ایجاب نہ کوئی قبول. میں نے قبول کیا, میں نے قبول کیا نہیں ہوا, اللہ نے آسمان سے وحی دی میں نے نکاح کر دیا, تو مسکرانے لگے. کہا ہے کوئی زینب کو پیغام دے کہ اللہ نے زینب کے ساتھ نکاح کر دیا. تو یہ ساری شادیاں جو آپ کی ہوئی ہیں حکم الہی سے, وجہ کیا تھی؟ دو وجہ تھی. جس قبیلے میں شادی ہوتی تھی وہ قبیلہ دشمنی چھوڑ کے دوست بن جاتا تھا, اسلام میں آ جاتا تھا. دوسری وجہ کیا تھی کہ عورتوں کے ذریعے سے عورتوں میں اسلام پھیلے, یہ وجہ تھی کہ مدینے میں آپ آنے لگے نا لوگ مسلمان ہو کر, اب عورتیں بھی آ رہی ہیں مرد بھی آ رہے ہیں, اور پردے کا حکم مدینے میں آ گیا. پہلے تو پردے کا حکم نہیں تھا, پھر مدینے میں پردے کا حکم آ گیا, تو اب کیونکہ پردہ ہے تو لہٰذا اب ان عورتوں کو کون جا کے ایمان کی دعوت سمجھائے. تو اللہ نے آپ کو بیویاں زیادہ دے دی تاکہ ساری بیویاں لے کر اللہ کا پیغام عورتوں تک پہنچا سکیں, کیونکہ آپ کی بیگمات نو دن کے بعد خامن کی باری آتی ہے, تو آٹھ دن خامن کا کوئی کام کوئی نہیں, چیلے کا کام دو مہینے روٹی نہیں پکتی تو چیلے کا کام کوئی نہیں, کھجور کا حصہ نہیں کیا, زیور کپڑا ایک جوڑا گرمی ایک سردی, ڈیکوریشن اور کارپیٹ ہے کوئی نہ, وہاں پہ چار پائی ہے اور کھجور کی چٹائی ہے, چل میرا بھائی اس کی کیا صفائی ہے. تو پھر اس کے بعد سلائی کڑھائی کا کام کوئی نہیں وہاں. تو اب آپ کچھ فرمائیں, جن کاموں کو آج عورتیں کام کہتی ہیں ان میں سے تو ایک کام بھی اللہ کے نبی کی بیویاں نہیں کرتی, تو کیا کہتی تھی؟ قرآن کہہ ہے وقت اور نماز آیات اللہ حکمہ ان اللہ کان لطیفاً خبیرا, تم گھروں میں بیٹھ کر میری کتاب عورتوں کو سکھاؤ اور میرے نبی کی حدیثیں عورتوں کو سکھاؤ. یہ وجہ تھی آپ کی زیادہ شادیاں کرنے کی, عورتیں بھی اسلام میں محنت کرنے والی بنی اور اسلام کے پھیلانے کا ذریعہ بنی. حضرت انہوں نے شریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برکت سے قریش کی کتنی عورتیں مسلمان ہیں, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر کی بہن کی برکت سے حضرت عمر مسلمان ہوئے, حضرت عثمان اپنی پھوپھی کی برکت سے مسلمان ہوئے, دو بابن سے قریظہ کی برکت سے دو خلیفہ عورتوں کی وجہ سے مسلمان ہوئے, اور دو حضور کی محنت سے مسلمان, اور ابوبکر اور علی رضی اللہ عنہ حضور نے دعوت دی, عثمان اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر کو بہن کی دعوت ملی اور حضرت عثمان کو پوکھی نے دعوت دی, اس پر مسلمان ہیں. تو گویا آدھا اسلام دو عورتوں کے کھاتے میں, تو ہماری عورتیں کتنوں کو ہدایت کا ذریعہ بن سکتی ہیں, ہم ان کو بھی اس پر لگائیں کہ ان کی بھی طاقت سوچ دماغ کی ہو اس کے لیے استعمال. ہم بھی عورتوں کی جماعت میں ہیں, ہماری بیویاں ہمارے ساتھ ہیں, یہاں کس گھر میں عبد الحمید کے گھر میں ہم ٹھہرے ہوئے, وہاں بھی پروگرام ہوتا ہے, دس سے بارہ بھی بیان ہوتا ہے, پھر زور کے بعد سفر تک بھی بیان ہوتا ہے, تو اس میں بھی یہاں کے لوگ ہیں وہ اپنی مسکرات کو لا سکتے ہیں. تو اپنی عورتوں کو نکالیے اور ہمارا ساتھ دیں اور ہماری مددگار بنیں, اور اللہ تعالیٰ کو بتانا ہے ایمان والی جو مومن صالحہ عورت ہے وہ اگر نیک اور صالح ہے تو ستر اولیاء کرام پر اس کی نیکی بھاری ہو جائے گی قیامت کے دن, ستر ولی ایک طرف اور ایک نیک عورت ایک طرف, اور عورت خدا خاصہ بگڑ جائے تو ہزار مردوں سے وہ بگاڑ نہیں آتا جو ایک بگڑی ہوئی عورت سے بگاڑ آتا ہے. اور پھر حدیث میں آتا ہے کہ ایمان والی عورت جنت کی روح سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی, جنت کی روح سے 70,000 گنا. بلکہ ایک مناظرہ ہوگا وہاں بھی حرکت سے بات تو نہیں آتی نا, یہاں بھی ٹھوکا کھاتی وہاں بھی ٹھوکا کھاتی ہوگی, لیکن خان سے نہیں ہوگی گوروں سے ہوگی, لیکن وہ لڑائی نہیں ہوگی, وہ حسد نہیں ہوگا, وہ محبت ہی محبت ہے, محبت ہی محبت ہے. وہ کیا ہوگا جنت کی ہونے کہیں گے نحن القادقات فلا نموت, نحن الراضیات فلا نفخر, نحن المقیمات فلا نرحل, اور نحن النائمات فلا نبعث. یہ فخر کریں گے ہم زندہ موت نہیں, ہم جوان بڑھاپا نہیں, ہم راضی لڑائی نہیں, ہم ساتھ رہنے والی ساتھ چھوڑنے والی نہیں. اور یہ چاروں باتیں دنیا کی عورت میں تو کوئی نہیں, بڑھاپا بھی آتا ہے, موت بھی آتی ہے, لڑائی بھی ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. اگر تم سے کسی نے پوچھا شادی کیا ہے تو کروں رکھا ہے ان کا ایک مہینے کا موج میلا, ساری زندگی کا رونا دھونا, پھر کمر کا ٹوٹنا, پھر قبر میں جانا. کیا ہوگا وہ مناظرہ ہوگا, یہ جنت کی ہو رہے ہیں نا, لیکن ایمان والی عورت میں تو یہ کوئی فکر نہیں, موت بھی ہے لڑائی بھی ہے ساتھ چھوڑنا بھی ہے, موت آئی ساتھ چھوڑ گئی, ہماری موت آئی ہم ساتھ چھوڑ گئے,
پورا فضل ہے کر بھی رہے ہیں. تو یہ کیا جواب دوں گی, نحن المصلیا تو تما صلی سننا, ہم نے نماز پڑھی تم نے کوئی نہیں پڑھی, نحن القائمات تما تم سننا, ہم نے روزہ رکھا تم نے کوئی نہیں رکھا, نحن المتصدقات تو تما تصدق سننا, ہم نے مال لگایا تم نے مال نہیں لگایا, نحن المتوضعات تو تما توضع سننا, ہم نے اللہ سے کی طہارت حاصل کرنے کے لیے وضو کیا تو ہم نے وضو کو نہیں کی ہے. اس پر حضرت عائشہ نے فرمایا تو غلط نہ ہونا, ان چار صفات پر جنت کی دنیا کی عورت وہ جنت کی عورت سے غالب آ جائے گی. میں اگر بڑی زوردار ہوں, دنیا میں مردوں پہ غالب رہتی ہیں, جنت میں گھوڑوں پہ غالب ہو جائے. یہ اپنی عورتوں کا بھی بس لگوائیں, اپنے بچے بچیوں کو آخرت بتایا کریں, میاں بیوی بیٹھا کریں, اور یہاں کے ماحول سے اپنے بچوں کو بچانا ہے تو ان کو وقت دیا کریں, کو وقت دیا کریں. بہت سے لوگوں کی بیویاں کماتی ہیں, آپ خود میاں بیوی بیٹھ کے مشورہ کرو. جب اللہ نے عورت کو کمانے کا حکم نہیں دیا, اولاد کی تربیت کا حکم دیا ہے, تو اولاد کی تربیت کر ہم روٹی کھا لیں گے, سوکھی کھا لیں گے, بھوگ رہ جائیں گے, لیکن وہ مہیلائی پانی توڑیں گے, تنگی آئے گی تو نماز پڑھیں گے, دعا کریں گے, نقل پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے, اللہ سے مانیں گے, تو دیکھو اللہ رہتا کہاں سے سمجھاؤ گا. اور اپنے یہاں اپنی عورتوں میں پردے کو زندہ کر, پہلے پہلے مان کے لہر ہوا چلا کر رہے ہیں,